अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग वसेब मैं शान ज़ैनब, मेरा वसेब ठीक है, खुश है। नाज़रीन, अज का जो माहौल है ना बड़ा सोहना तो बड़ा लाइट माहौल है। मैं तो आपको अगर आखा बड़ा कंफर्ट फील थींदा पे इन जिन टाइम असां कंफर्ट थी वेंदे से ना एक कम ख़राब भी थी वेंदा। असां बहुत सारी शयूं को ना ईज़ी गिन वेंदे से। जिथा असां रिलैक्स नहीं भी करना होंदा, जिथा असां कुछ चाहिए कि असां इन शय को ईज़ी नहीं गिनना, भाई ठीक है आसानी है, लेकिन उतना असां इतना रिलैक्स मोड के असां कर गिनसूं थी वैसे ये क्या मुश्किल काम है, उथा ही आके असां फस वेंदे से। तो आपको याद हो से असां अपने कोर्स ही पढ़े आई ओ खरगोश ते कछुए वाली कहानी। अक्सर असां वो काम करें से ये काम जिन टाइम असां करेंदे से ते साढ़े दिमाग ते इंदा असर थींदा। इवें ही साढ़े दिमाग ते ज़्यादा साढ़े दिल दा असर थींदे ते साढ़े दिल दे नाल जेड़ी सब तो गलत गाल होंदी है वो होंदी है साढ़े इमोशंस दे नाल। असां जिन टाइम खुद अपने आप को डिस्टर्ब करें जैसे मैं एक गल क्या नहीं मनेंदी। मेरी अज की गल भी ये है, मेरी अज की चंगी गल भी है, मेरी अज की तो गल करने का मकसद भी है क्योंकि मैं अपने अगर गल करा तो मैं अपने चेंजिंग की है तो मैं करें भी पई टाइम टू टाइम। इंशाल्लाह मैं एक बेहतर तो बेहतरीन करे सा। इमोशंस तो हमेशा अगर ओवर थी वजन ना नुकसान देंदे, चाहे वो रिश्ता होवे, चाहे वो तुहाडा काम होवे, चाहे वो जिंदगी का कोई मुकाम कोई लम्हा होवे, हमेशा तुहाडे किते नुकसान दा साबित थींदे। ते तुहाडा ओ दोस्त, तुहाडा वो रिश्ता यकीन मनो बहुत मुनाफिक हो से जो तुहाडे इमोशनल तो ज्यादती तुहाडे नाल इमोशनल जिको आदे डिस्टर्ब करन दी वजह बनदा हो से। हमेशा अपनी हिफाजत तुसां आप करनी है, कहीं बह नहीं करनी। अपने दिमाग दी, अपने दिल दी, अपनी इसलाह असां आप कर सकदे से। कोई भी आके क्या समझे से कि तुसां ये ना सोचो, तुसां ये ना करो, तुसां इवें अपने दिल च गाल ना रखो। इंसान तो अपने उत्ते अगर वस नहीं चलता तो बे दे वस चलावन ते क्यों असा दे से। गाल सोचण दी है जी टाइम साडा अपने उत्ते वस चलसे, असां अपनी गल अपने आप को मनवा सकसूं, उन टाइम ही असां कहीं बे तक भी अपनी गाल को पहुँचा सकते से ते गाल कर सकते से। अज नाज़रीन प्रोग्राम दा हुण करे सूं बाकायदा आगाज़। प्रोग्राम तुहाडी अपनी जिको असां आख सकते से बैठे के ड्राइंग रूम है, लिविंग रूम में साडा असां केड़े इत्थे सवाल जवाब करके कोई कहीं को इम्तिहान देवना होंदा है। लेकिन अज एक मज़े की गल दसां, अज खवातीन बड़ा खुश थी सन। मैं अजकल वर्क करें दी पई मेरिया भैणां, मेरिया सहेलियां, मेरी वसेब दियां सोहणियां खवातीन इन्हां किते मैं आदि कुछ ना कुछ हर हफ्ते मैक्सीमम थी सके डॉक्टर तुहाडे सामने बहुत सारे आ वेंदे साढ़े को। हुण तो असां माशाल्लाह स्किन स्पैशलिस्ट को भी अपने नाल अंगेज किया हुए, वो भी आंदे रहांदे तो वो आंदे भी रासन। इन तो इलावा एक सारा मसला जो मसला मैं क्या आखा हुण तो कोई ये जा मसला बन गया जो हल ही नहीं थींदा। लेकिन इत्था मैं एक बई गल भी आखी सा, ये सिर्फ खवातीन के नाल कहनी नो, मेल्स भी अजकल मेरे भिरा मेरे सारे वसेब दे लड़कियां दा भी बंदियां दा भी बड़ा मसला है पे बह बह के खा के ओवरवेट। उवें गल दसां ओवरवेट इंसान स्क्रीन ते ज़्यादा नज़र आता है। मेरे को इवें ज़रा थोड़ा जिहा थी कि ओवरवेट की गाल करें दी पई। ओवरवेट साकू पहली गाल ये है बीमारी दी जड़ बन वेंदे। हर शय को नुकसान जड़ा पहुँचाइंदा है जितों असां स्टार्ट आख सकते से वो साडा ओवरवेट थीना। उन तो इलावा इमोशंस की गाल थी पई। इमोशंस साडे ब्लड प्रेशर को डिस्टर्ब करें, ब्लड प्रेशर साडे दिल को डिस्टर्ब करें। ये सारा कुछ जिन टाइम असां अपनी जिंदगी आप खुद शामिल करें दे पैसे तो वल क्या कर सकते थे। कहीं बे को इल्ज़ाम दूँ, कहीं बे ते पाऊँ, इवें नहीं थी। अल्लाह तो मदद मंगो, अल्लाह तुहाडे नाल है, अल्लाह हिम्मत देंदे, अल्लाह हौसला देंदे ते अपने उत्ते एतमाद करो, अपनी इसलाह करो। नाज़रीन मैं हुण अपने सारे मेहमानां दा तारुफ करवे सा। अज हमेशा दी कार मेरा खूबसूरत मैं आदियाँ जिको आदे ने अंदाज़ मेरे जेह्ड़े शायर होंदे न उन्हां दा खूबसूरत अंदाज़ शायरी दा। अगर मैं गल करां खूबसूरत आवाज़ तुसां सारियां दी फेवरेट आवाज़ साढ़े वसेब दी बड़ी सोहनी आवाज़, एक न्यू टैलेंट, एक मैं आख सकती हाँ बच्ची
जिंदा कम इतना खूबसूरत है, जिंदी हिम्मत इतनी खूबसूरत है, तो आप भी बहुत सादा दिल ते बहुत खूबसूरत है। मैं पहले तारुफ कर वैसा मेरे नाल मौजूद हैं मेरे डॉक्टर, मेरे मेहमान मोहम्मद कासिम, मैं फिजिशियन हैं, मैडिकल स्पैशलिस्ट हैं। इन तो इलावा ਇਹ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਅੱਜ ਸਾਕੂ ਟਿਪਸ ਦੇ ਸਨ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਹੈਲਥ ਕੀਤੇ, ਸਾਡੀ ਬਿਊਟੀ ਕੀਤੇ, ਸਾਡੇ ਓਵਰਵੇਟ ਕੀਤੇ, ਸਾਡੀ ਹੈਲਪ करे से। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सर? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक सर। सर्दी में आपको हमने आज तंग किया है, तो बस क्या करें, हम भी मजबूर हैं हमारे वसेब के लिए और आप सबकी मोहब्बत के लिए कि हमें ये काम करना है, हमने हिम्मत करनी है और आज आपने हिम्मत करनी है हमारे प्रोग्राम में सबको जितना हो सकता है अवेयरनेस हम दें। जी नाज़रीन, मेरे अगले मेहमान शायर ते ऊँ तो इलावा मेरे एक और मेहमान जिन्हां दी आवाज़ की गल थी पई। पहले आवाज़ की गल थी वने वल शायर की गल थी वैसे। वकास अली लूणेवाला, इन्हां को तारुफ की कोई लोड़ कहनी, इन्हां दा हिक गाना भी मैं आदियाँ इतना ज़बरदस्त हिट थींदा है, इतनी खूबसूरत आवाज़ है, साड़ी अज की आवाज़ है, साड़ी वसेब की आवाज़ है। तो नाजरीन अज मैं जिन्हों को बार बार आखे सा कि मैं को कुछ ना कुछ सुनाओ, तो इन्हों का शेर मज़े की गल ये इन्हों एक शेर दी जड़ा बड़ा फेमस है, उनकी मैं आप भी फैन है, मैं मेरे को बड़ा पसंद है, लेकिन मेरी अदायगी मेरे को लगता है इंसाफ कहना कर सकते ई वजह तो मैं सुन सा उन्होंने तो ही। मेरे नाल मौजूद हैं उसामा खालिद, शायर हैं, तो इन तो इलावा इंजीनियर भी हैं, होर भी बहुत सारिया सलाहियत होंदियां मेरे एक मेहमान दे विच भी जो उन्हां तों असां सुन सूं। क्या हाल है सर? ठीक ठाक है? बिल्कुल ठीक, आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। मैं तो हमेशा आखे मेरा प्रोग्राम होवे, तुहाडा प्रोग्राम होवे ते मेरे नाल एक मेरी हसीन, मेरी खूबसूरत मेहमान खातून होवे तो वल तो मेरी हिम्मत मैं आदि ना बूस्ट थी वेंदी, मेरी एनर्जी वध वेंदी है। मेरे नाल मौजूद हैं सना सलीम। क्या हाल है? ठीक ठाक, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। सना रिसर्चर भी हैं, सना ब्रॉडकास्ट भी करें, इन तो इलावा एमफिल भी किया है। इन्हां दी सलाहियतां दी अगर मैं गल करा तो बहुत सारियां ते टाइम तू मैं अगर आखा मैं इन्हां को जितने अरसे तू जानती हाँ, मैं इन बच्ची को देखा है कि हर काम में इतनी खूबसूरती नाल उनको सर अंजाम दिते कि हमेशा कामयाबी ही हासिल की, तो इंशाल्लाह करे सन भी सही। हुण बाकायदा तौर पर मैं बहुत जिको आदि तारुफ करा के दे हुण अपने मेहमाना दे वेंदे थे तो उन्होंने गल करेंगे थे। जी डॉक्टर साहब, आप बताएं कैसा महसूस कर रहे हैं कि आप पीटीवी नेशनल मुल्तान से फर्स्ट टाइम मॉर्निंग शो में लाइव आए हैं, और ये वो शो है जो हमारे वसेब की आवाज़ है और हम सब की वही कोशिश है जो हम पहले भी डिस्कस कर रहे थे कि अवेयरनेस। क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले थैंक यू वेरी मच फॉर दिस इनविटेशन एंड आई एम फीलिंग वेरी एक्साइटेड, और काफ़ी खुशी हो रही है कि मुझे एज अ डॉक्टर यहाँ पे आने का मौका मिला। और एज अ डॉक्टर मैं आपको बहुत सारी चीज़ें बताऊँगा, स्पेशली जो हम हेल्थ के हवाले से अगर हम बात करें तो हमारी जो नेशन है वो हेल्थ से काफ़ी पीछे जा चुकी है। जैसे कि आपको पता होगा कि अगर हम ओबेसिटी की बात करें तो आपने देखा होगा कि कोई भी घर ऐसा नहीं है जहाँ पे कोई बंदा ओवरवेट या ओबीस ना हो। आपके सामने होगा कोई ना कोई बंदा या तो ओवरवेट होगा या ओबीस लाजमी होगा। और इसी टॉपिक के बारे में आज हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, और एज अ फिजिशियन, एज अ मेडिकल स्पेशलिस्ट इंशाल्लाह आपको मैं आज बहुत सारे टिप्स भी बताऊंगा, इसके बारे में बताऊंगा कि ओबेसिटी है क्या, ये क्यों होती है, इससे इंसान को क्या क्या मसले मसाइल पैदा होते हैं और इसको हम कैसे कम कर सकते हैं और इसका क्या क्या इलाज होता है, तो इसके बारे में हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। बिल्कुल, ये सबसे ज़रूरी बात डॉक्टर साहब यही होती है कि हमें ये पता होना लाजिम है कि ये कोई भी बीमारी है वो होती क्यों है। इलाज से पहले अगर हम एहतियात कर लें तो इलाज से बेहतर एहतियात है। और इंशाल्लाह आज आप हमें सारा जितना मैक्सिमम होगा ज़रूर बताएंगे। इसके साथ नाजरीन साड़ी अज दी सोहनी आवाज़ जड़ा साकू जगे सन, जड़ा साकू एक्टिव करे सन, मैं आदि इन्हां दी वजह तो असां इवें हर मेरे प्रोग्राम दी आवाज़ मेरे प्रोग्राम दी रौनक होंदे। जी सर, क्या हाल है? ठीक ठाक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह, तुसीं ठीक हो? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। सर किवें महसूस करेंदे पे पीटीवी दे मॉर्निंग शो च आके? जी, बहुत शुक्रिया पीटीवी दा कि साडा मुल्तान दा मान है, और मैं बहुत दिल जराया ना शुक्रिया अदा करे सैना कि सबको मौका देने फनकारां को आमन का, और प्लेटफॉर्म भी साडा ही है, साडा घर है,
تے اسا تا آمنے مننے ظاہری گل ہے بالکل تو تسا چلے وے سو اسا آمنے مننے سر تہاڈا گھر ہے تساں این گھر دی رونق ہی وے تے ہمیشہ پی ٹی وی نے ایک اکیڈمی دا درجہ رکھے ہمیشہ آون والے کو ایویں سکھایا ایویں پڑھایا ایویں انہاں کو مقام دیتے جو انہاں کو بڑی مشکل ہویا لیکن پی ٹی وی نے ہمیشہ ہاتھ پکڑ کے آسانی تو آسانی کیتی ہے انشاءاللہ. تے ناظرین گال او جو دل وچ اثر کرے گال او جو ساکو اپنے الفاظ دے نال احساس دیوے. اے ہنر ایک قلم دا ہنر ایک شاعر وچ ہوندا ہے. میرے نال موجود ہیں میرے شاعر اج دے سر کیویں محسوس کریں دے پے وے ایک وڈی گال ہے سارا نیشنل ٹی وی ہے سارا نیشنل پی ٹی وی ملتان نے ایک اتنی اچیومنٹ کی ہے 2 گھنٹے دی ساری لائیو ٹرانسمیشن مارننگ شو اسٹارٹ کی دے تو سارے ینگ ٹیلنٹ ہی وے ایک پلیٹ فارم کو ملا ہے. کیا محسوس کریں گے؟ سب سے پہلے تو پی ٹی وی کے مینجمنٹ کا بہت شکریہ. تھینک یو. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو بگیسٹ برانڈ ہے وہ پاکستان ٹیلی ویژن ہے. چھوٹے موٹے چینلز تو اور بھی بہت سارے ہیں لیکن میں آج ہاں جی میں کل امی کو بتا رہا تھا کہ پی ٹی وی سے کال آئی ہے تو وہ بہت حیران ہو رہی تھی. وہ پہلے ان کو خوشی بھی ہوئی پھر بعد میں حیرانی بھی ہوئی اور جتنے بھی دوست ملے وہ سارے بہت خوش تھے. تو سب سے پہلے تو میں بہت شکر گزار ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو پلیٹ فارم کا حالانکہ ملتان یوں سمجھ لیں کہ ہمارے لیے لاہور کا درجہ رکھتا ہے مرکز کا درجہ رکھتا ہے تو یہاں پہ جو پلیٹ فارم کا فقدان تھا وہ میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی وی نے آ کے پر کیا ہے اور یہ سلسلہ انشاءاللہ تعالیٰ جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ. اور ہم سب نے مل کے دیکھیں ہماری گورنمنٹ کا شکریہ ہمارے چینل کا شکریہ ہمیں ایک پلیٹ فارم دے دیا اور ہم سب نے مل کے اس کو کامیاب بھی کرنا ہے. میری یہی کوشش ہے ہم سب کی یہی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اس کے ساتھ بھی بہت سنسیئرٹی اور بہتری کے لیے ہمیشہ کوشش کرتے رہیں. جی سنا کیسی ہیں؟ الحمدللہ. آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک. زیادہ دھند تو نہیں تھی آنے میں؟ آج تو ویسے کافی زیادہ ٹمپریچر تھا دھند بھی بہت تھی مشکل ہوئی آنے میں بٹ پہنچ گئے. خوشی تھی نا کافی آنے کی تو اس سے جلدی پہنچ گئی. بڑی باہمت لڑکے ہو آپ. بہت ماشاء اللہ. میرے خیال سے جو بچی گھر سے نکل کے کامیابی سے تعلیم بھی حاصل کر لے تو وہ کامیاب ہے وہ کامیاب ہے. آپ نے کیا سوچا کس طرح سے ایک لڑکی کا ریسرچر ہونا بڑی اہم بات ہے ورنہ کپڑوں سے ہی فرصت نہیں ملتی گھر سے ہی فرصت نہیں ملتی نارملی تو کیسے آپ نے اسٹیپ لیا؟ میں نے ایم فل میں جب ہوئی داخلہ لیا تو تبھی میں نے سوچ لیا تھا کہ میں نے کچھ بننا ہے کچھ کرنا ہے. الحمدللہ میرے 3 آرٹیکلس بھی پبلش ہو چکے ہیں اور کنٹینیو کام بھی جاری ہے میرا. بہت سے پروفیسر ہیں جن کے ساتھ میں مل کے کام کر رہی ہوں تو کوشش ہے اور آگے بڑھوں انشاءاللہ. کس چیز پہ زیادہ سرچ کرتے ہیں؟ میرا زیادہ کر جو سائبر سیکورٹی کے اوپر ہے میرا کام کیونکہ میرا اپنا تھیسس بھی سائبر سیکورٹی پر تھا اور میں اسی سے ریلیٹڈ سارے آرٹیکلس لکھتی ہوں. لڑکیوں کو ہمت دیتی ہیں؟ بالکل کیونکہ بہت سے میرے اپنے ریسرچ میں ایسے آرٹیکلس بھی ہیں کچھ جن میں ہراسمنٹ کے بہت زیادہ ایشو ہے کیس بھی ہے تو میں نے زیادہ تر کام بھی اسی پر ہی کیا ہے. اب کہیں میں خیر ابھی بہت ساری باتیں ہوتی رہیں گی کہتے ہیں نا 2 خواتین جہاں پہ بیٹھ جائیں وہاں پہ پھر آگے بات بڑھتی جاتی ہے. کیا دے ناظرین پہلا اپنے پروگرام دا آغاز آواز نال اج دی آواز دے نال کروں تھوڑا جہا انرجی کو بوسٹ کروں تساں بھی ذرا چنگی طرح اٹھ ونجو چاہ شاہ گھن کے ٹی وی دے کے آ ونجو ذرا گانا سنو گانا سن کے چھوٹی جی بریک بھی گھن گھن دے تھے تاکہ میں ڈاکٹر صاحب تو ہوں تفصیلات گھنا تاکہ اساں تے عمل بھی کرنا ہے اساں شاعر دی شاعری بھی سننی ہے اساں اج لڑکیاں کو ہمت بھی دینی ہے. جی سر کیا دے کچھ سنے سو ساتھ؟ جی میرا ملتان دا ملتان کی میں ساؤنڈ کیتا بڑا پیارا میں تو وہ سن جی ویلکم بیک میرا سونا وسیب سونی آواز دا سونا گیت تساں سنے بہت شکریہ ساکو اٹھاون کیتے سر تواڈی گیت نے تواڈی آواز نے ساکو بڑی خوبصورتی نال ایک جی کو آکھنا جگہ دیتے مزہ آ گئے بیوٹیفل سانگس ہے تے ملتان دی تا کیا گال ہے ملتان تو ملتان ہے. سر
آج ملتان کی بات ہو رہی ہے. ملتان میں گرمی سردی ہر موسم کی شدت پائی جاتی ہے, گرمی کی تو خاص کر شدت پائی جاتی ہے. ابھی جس طرح سے فوگ ہے اس کی شدت ہے. اگر ہم بات کریں تو کھانے, ہم اسی شدت سے اپنے کھانے میں بھی شدت لے آتے ہیں, اور یہی ہمارے لیے ڈسٹربنس کا باعث بنتا ہے. وہ ساری جو کہ آپ ہینڈل کر رہے ہیں, آپ خوراک سے سٹارٹ کروائیں. آج ہمیں گائیڈ کرنا کہ ہماری خوراک کے بارے میں ہمیں بتائیں تھوڑا سا, ادھر سے سٹارٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سب سے پہلے پتہ ہونا چاہیے کہ اوبیسٹی, موٹاپا پن ہے کیا. جب ہم زیادہ ایکسٹرا چیزیں کھاتے ہیں تو جو ایکسٹرا اضافی جو فیٹ ہوتی ہے, جو چربی ہوتی ہے آپ کے جسم میں کسی بھی حصے میں ارریگولر طریقے سے وہ جب ڈپازٹ ہوتی ہے, جمع ہوتی ہے, تو وہ ایکسٹرا فیٹ آپ کی اوبیسٹی کا باعث بنتی ہے. اس کو ہم موٹاپا کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس کی ہماری سوسائٹی میں اگر ہم ساؤتھ پنجاب کی بات کریں, ملتان کی بات کریں اسپیشلی, بیکاز آئی ایم دا ڈاکٹر ہیئر ایز اے فزیشین, اور میرے پاس بہت سارے پیشنٹس آتے ہیں جو تقریباً ہر دوسرا پیشنٹ جو میرے پاس آتا ہے وہ موٹا ہوتا ہے یا موٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو ان میں جب ہم ہسٹری لیتے ہیں, جب ان سے ہم سوالات پوچھتے ہیں, آپ کو پتہ ہے ایز اے ڈاکٹر پھر انویسٹیگیشن بھی پوری کرنی لازم ہے, اور بڑی وہ جیسے کہ ٹیچر سے بھی ہارڈ ہوتی ہے, بندہ فوری پزل ہو جاتا ہے. بالکل. تو میرے خیال میں جو پیشنٹ آپ کے سامنے ہوتا ہے ڈاکٹر کے سامنے, وہ بہت ہی کمفرٹیبل فیل کرتا ہے, وہ اپنی ہسٹری کو ڈیٹیل سے بتاتا ہے, کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے ہسٹری صحیح بتاؤں گا تو میری ڈائگنوسس, میری تشخیص بھی صحیح ہوگی. بالکل حقیقت. تو جو میں نے ایز اے ڈاکٹر جو چیزیں دیکھی ہیں اپنی سوسائٹی میں موٹے لوگوں میں, وہ یہ ہے کہ ان کی جو ہیبٹ ہے کھانے کی وہ بہت زیادہ ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں اگر ہم دیکھیں تو جنک فوڈ کا بہت رجحان ہو چکا ہے. اور ٹھیک ہے فاسٹ فوڈ انسان بہت زیادہ کھا رہا ہے یہاں پہ, لیکن اس کو یوٹیلائز کیسے کر رہا ہے, یہ سب سے بڑا سوال ہے. موبائل یوز کر کے بیٹھے بیٹھے آپ کو پتہ ہے کہ آپ کچھ بھی کھاتے ہیں آج کل, کچھ اپلیکیشن ہے اس کے ذریعے ہم فوڈ منگواتے ہیں, بیٹھے بیٹھے کھاتے ہیں. کوئی چیز پی رہے ہیں پھر بیٹھ جاتے ہیں. اس کو ہم نے کریونگ کا نام دے دیا. بالکل ایسے ہی ہے. سر ایک چیز جو کہ میں نے بہت دیکھی ہے اسی کے حوالے سے ہے, اور اس پہ بڑی ہی گہرائی سے ڈالیے گا, کیونکہ میں نے میکسیمم ایسے کیسز ہی دیکھے. 2 دن میں موٹے, 2 دن میں پتلے, سویلنگ, کبھی وہ بیچارے سویلنگ کا بہانہ بنا رہے ہوتے ہیں, کبھی بادی پن کا بہانہ بنا رہے ہوتے ہیں, کبھی کچھ. لیکن یہ کیا ایک دم سے موٹا ہو جانا, ایک دم سے پتلا ہو جانا. اور اسی کے ساتھ میں ایڈ کروں گی, کچھ لوگ چاہتے ہیں ڈائٹ بھی صحیح رکھتے ہیں, اس کے باوجود ان کا ویٹ بڑھ رہا ہوتا ہے. بڑا اچھا سوال کیا ہے. دیکھیں کبھی وہ زیادہ کھاتے ہیں, کبھی کم کھاتے ہیں. کچھ خاص بیماریاں بھی ایسی ہوتی ہیں جس میں اینوریکزیا ایک بیماری ہوتی ہے, اسپیشلی فیمیل میں یہ پائی جاتی ہے, اور یہ ٹرینڈ اسپیشلی فیمیل میں ہی ہوتا ہے, ینگ گرلز میں. تو وہ 2 دن بالکل نہیں کھاتی, اس کے بعد جب بھوک زیادہ لگتی ہے تو 2 دن بہت زیادہ کھاتی ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کو فیئر بھی ہوتا ہے اوبیس نہ ہو جائیں, ہم موٹے نہ ہو جائیں. ایون کہ کچھ ایسے کیسز بھی آتے ہیں جو سیلف انڈیوسڈ وامٹنگ بھی کرتے ہیں اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے. اوہ مائی گاڈ. تو سم ٹائم یہ چیز بھی ان کے لیے خطرے کا باعث بن سکتی ہوتی ہے. تو ریزن یہ ہے کہ یہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے, ایک مسلسل جدوجہد کا نام ہے اپنے آپ کو فزیکلی فٹ رکھنا. ٹھیک ہے, یہ نہیں ہے کہ آپ مطلب 5 دن اپنے آپ کی اچھی ڈائٹ کر لیں, اس کے بعد پھر آپ بد پرہیزی کرنا شروع کر دیں. بالکل. تو ایک کنٹینیوس پروسیس ہے, اس میں بہت سارے فیکٹرز ملتے ہیں جس کی وجہ سے آپ فزیکلی, مینٹلی, سائیکولوجیکلی آپ فٹ رہتے ہیں. اب اس میں اثر پڑتا ہے آپ پہ. بالکل. اب اس کے علاوہ ناٹ اونلی دا ڈائٹ, اٹس آل اباؤٹ یور فزیکل ایکٹیویٹی. جو انٹرنیشنل گائیڈ لائنس کہتی ہیں کہ 150 منٹس آپ نے ایک ہفتے میں آپ نے برسک واک کرنی ہے, آپ نے ایروبک ایکسرسائز کرنی ہے, مطلب 20 سے 30 منٹس پر ڈے. کون کر رہا ہے ہمیں سے؟ باقاعدہ آپ کو پسینہ آپ کے اندر کی وہ, میں نے دیکھا ہے اکثر یہ جو آپ نے 2 ورڈز یوز کیے ہیں اس طرح کی, میں نے ایکسرسائز کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہے, اور یقین کریں میں دیکھ رہی ہوتی تھی کہ کر کیا رہے ہیں, مطلب یہ ہو کیا رہا ہے. اور سر اس بات پہ بھی آپ روشنی ڈالیں کہ ہم گھر میں بھی رہ کے یہ سب کچھ کر سکتے ہیں. بالکل کر سکتے ہیں. آپ کے گھر میں سیڑھیاں, آپ کر سکتے ہو. آپ سیڑھیوں سے, آپ اتنی ویڈیوز آئی ہوئی ہیں, آپ کے لیے جم ضروری نہیں ہے. بالکل. 2 ایک امپورٹنٹ میں آپ کو ایکسرسائز بتاؤں گا جو ریسرچ بھی آئی ہے. 2 ایسی ایکسرسائز جو آپ گھر میں بھی اگر آپ اڈاپٹ کریں نا تو بہت اچھے طریقے سے اپنی جو
जो आपकी ओबेसिटी है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, या आप वैसे भी फिजिकली फिट रह सकते हैं। एक स्क्वैट है जिसको हम स्क्वैटिंग कहते हैं, और दूसरी प्लैंकिंग एक्सरसाइज। इन 2 एक्सरसाइज को अगर आप घर में भी अडॉप्ट कर लें तो मेरे ख्याल में आप अपने वेट को भी आइडियल बना सकते हैं। कितने सेकंड के लिए होना चाहिए? ये डिपेंड करता है कि आप स्क्वाट के कितने सेक्शन और उसके इसका तो वैसे फिजियोथेरापिस्ट ही के ऊपर ज़्यादा अच्छा कमेंट करेगा, बट ये है कि यू हैव टू डू एक्सरसाइज ऑन द डेली बेसिस। इसमें कोई फुल फ्लेज रूल नहीं है कि आपने इतनी मिनट डेली करनी है, बट यू शुड डू ऑन द रेगुलर बेसिस। चाहे वो ब्रिस्क वॉक करें, चाहे आप वो स्क्वैट करें, चाहे प्लैंक करें, चाहे आप सीढ़ियाँ चढ़ें उतरें, यू हैव टू डू एक्सरसाइज ऑन द डेली बेसिस। 100%। और ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अपना ख्याल रखना सबसे बड़ी बात है। इससे मैं अगले में आज बहुत कुछ है जो आपसे पूछने वाला है, लेकिन फिर मेरे अगले मेहमान भी हैं, उनके साथ भी आज बड़ी बातें हैं, बड़ी कुछ है जो आपको भी इंजॉय करेंगे। आप भी, आपकी भी लाइफ का आज एक कह सकते हैं बड़ा खूबसूरत डे होने वाला है, क्योंकि अपनी फील्ड से हटकर जब हम कुछ इंजॉय कर रहे होते हैं, कहीं बैठे होते हैं, मैंने अक्सर अपने गेस्ट को देखा है कि वो बहुत हमसे ज़्यादा इंजॉय कर रहे होते हैं उस चीज़ को। आज आपको हम ये वाला भी दिखाते हैं कि ये मोड कितना आप डॉक्टर्स भी इंजॉय कर सकते हैं। गाल करे सर तुहाडे नाल कितना अरसा थी कि तुहानू अपने ई सफ़र का आगाज़ कीते हुए कि तुसा पहला गाना रिकॉर्ड करवाया है? मेरे को 17 साल थे। 17 साल, ठीक है। ते मुल्तान तो ही सीखे हुए? जी, मुल्तान तो। और उस तो बाद पहले मेरे उस्ताद हैं मोहम्मद अनवर साहब, मुल्तान आर्ट्स इंस्टीट्यूट जी। उस तो बाद मैं नदीम अब्बास लूने वाला जी, बिल्कुल। ते वो मेरे हुण वो उस्ताद हैं। सही। ते मेरे बड़े भाई भी हैं उस्ताद। बिल्कुल, बड़ी सोहनी आवाज़। हाँ जी हाँ। ते ये रुतबा जेड़ा ना मिले ये भी उन्हां दा मिले मेरे को। बिल्कुल। और अल्लाह ने बड़े इन्हां दे रंग लाए, बड़ा अच्छा। बड़ी सोहनी आवाज़ से बड़ा ये चंगे हाथ मिल वने, चंगा साथ मिल वने तो इंसान बड़ा कामयाब थी वेंदा, इहदे विच कोई शक है नहीं। और 12 गाने मेरे आ चुके हैं, पूरा एल्बम मेरा मुकम्मल। जबरदस्त। और अजय मेरा कंटिन्यू है। फैमिली कोई होर भी है सिंगर? नहीं। ये गल तो बड़ी अहम होती है कि जी फैमिली दे आप कोई ना होवे उनदे किते बड़ा मुश्किल थी वेंदा। शुरू में बड़ी प्रॉब्लम थी है रिश्तेदारां दी और बड़ा सारियां दी। बस उस तो बाद उन्होंने जेड़े सुनन लगे ना कोई फैन थी ना। सब तो पहले जो वाले साहब मेरे पसंद ना करे ने। बिल्कुल, ये बड़ी मुश्किल गल होती है। वाले साहब भी आस्ता फैन थी ने, बस सुनदे हैं मेरे को। वाला मेरा फैमिली तरफ में पूरी सपोर्ट है माशाल्लाह। जबरदस्त। कामयाबी दा बहुत बड़ा राज हुंदा जिन टाइम तुहाडे सिर दे उत्ते तुहाडे मां-प्यो दा हाथ होंदा है। बिल्कुल। बात करेंगे अब हम अपने शायर से। सर, इंजीनियर शायर, इंजीनियर शायर बहुत अच्छा कॉम्बो है, बड़ा खूबसूरत एक है। कैसे? अच्छा, ये भी सुनने में मज़ा आएगा। हाँ बिल्कुल। सबसे पहले तो हमारी सोसाइटी के अंदर ना, हमारी फैमिलीज़ में भी ऊपर से लेके नीचे तक जो शायरी का या शायर होने का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो बहुत ऑड सा है, वो बहुत अजीब सा है। हम समझते हैं, मेरे भी जब हम छोटे थे, जब हम लर्निंग फेज़ में थे, तो ये समझते थे जब भी किसी शायर का जिक्र होता था कि वो बड़े बालों वाला होगा या उसने कोई शॉल पहनी होगी या वो कहीं फुटपाथ पे सोया हुआ होगा, यानी बेसरो सामा होगा। लेकिन बिल्कुल ऐसा नहीं था। शायर मैं समझता हूँ कि सोसाइटी का बेदार तरीन ज़हन भी होगा। ये किसी हद तक पे हम लोगों का बिल्कुल सही बात किया आपने। ये किसी हद तक ठीक है। मैं आपको बताऊं कि जो गम है, जो दुख है, या किसी भी चीज़ का जो एहसास है, वो इंसान को इंसान बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है। आपके पास एहसास नहीं है तो आप कोई भी काम नहीं कर सकते। ये सिर्फ ये नहीं कि शायरी, कोई भी काम एहसास के बगैर नहीं हो सकता। जैसे आपका ये चैनल है, आप यहाँ पे होस्ट हैं, आपको एहसास नहीं होगा अपने काम का तो आप शायद उस सिंसेरिटी के साथ वो काम नहीं कर सकेंगे। तो गम तो बहुत ज़रूरी है। तो मैं यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात से केमिकल इंजीनियर हूँ, तो वैसे मैं वहाँ पे पढ़ने गया था, लेकिन ज़ाहिर है वो जब आप को करिकुलर एक्टिविटीज़ में पढ़ते हैं तो वहाँ ये शौक़ हुआ मुझे। उससे पहले 2015 में बाकायदा मैंने आगाज़ किया था शायरी का। तो इनको साथ लेके चलना मेरे लिए कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं हुआ, क्योंकि जब हम आपको खुद कब एहसास हुआ था, जैसे आपने बताया ये पता नहीं होता बिल्कुल नहीं था, तो लिखा कैसे? एकदम मुझे बिल्कुल अपनी इब्तदा याद नहीं है। मैं बिल्कुल कोई रिवायती जवाब नहीं दूंगा आपको
کہ میں نے تب سے شروع کی تھی, بالکل یاد نہیں ہے کسی شاعر کو بھی جو تخلیق کار ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کب تخلیق کار بن رہا ہے, اور یہ خدائی وصف ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی ایک وصف شاعروں کو یا انسانوں کو مکمل طور پر ٹرانسفر کیا تو وہ تخلیق کرنے کا. وہ تخلیق کسی بھی فارم میں ہے, آپ آرٹیکلز لکھتے ہیں, آپ کالم لکھتے ہیں, آپ افسانے ناولز لکھتے ہیں, یا آپ شعر کہتے ہیں, شاعری کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا. ہاں یہ ہے کہ جب اس کی جو ٹیکنیکلٹیز ہیں وہ سمجھتے, مجھے یاد پڑتا ہے کہ 2014-15 میں مجھے 8-9 سال ہو گئے ہیں شعر کہتے ہیں. ہاں جی بالکل. استاد میرے میں نے جہاں سے عروض سیکھا وہ زین شکیل صاحب ہیں گجرات سے. وہاں میں تھا 3 سے 4 سال وہاں پہ تھا ڈگری کے دوران, تو ان سے بہت رہنمائی ہوئی عروض کے حوالے سے, اور باقی تو چلتا رہتا. آپ کتاب کے بارے میں بتا رہے تھے اپنی. جی میں 2018 میں میری کتاب آئی تھی سفرزاد کے نام سے, یہی ملتان سے چھپی تھی. بہت خوبصورت نام ہے. بالکل. تو باقی میں سمجھتا ہوں کہ جو شاعر ہے اس کا تعارف اس کا شعر ہے, اس کی تخلیق ہے. تو میں کچھ چیزیں آپ کے وہی شعر جس کا میں تذکرہ کر چکی ہوں, جی میں اس سے شروع کرتا ہوں, کچھ چیزیں گاہے گاہے سناتا رہوں گا آپ کو. جی. دل دلگیر سے پہچان لیا جاتا ہوں, دل دلگیر سے پہچان لیا جاتا ہوں, دل دلگیر سے پہچان لیا جاتا ہوں, میں اسی تیر سے پہچان لیا جاتا ہوں. کمال. منہدم کر دے گی ایک دن وہ عمارت مجھ کو, جس کی تعمیر سے پہچان لیا جاتا ہوں. نام سے کوئی نہیں جانتا زنداں میں مجھے, نام سے کوئی نہیں جانتا زنداں میں مجھے, اپنی زنجیر سے پہچان لیا جاتا ہوں. اعلیٰ. اس شعر کی ہم اگر تھوڑی, بہت شکریہ, بہت. اس کی میں تھوڑی سی اگر ڈیفینیشن کی طرف جاؤں, ویسے تو شاعر کو نہیں کرنی چاہیے لیکن چونکہ موقع ہے, بالکل. تو زنجیر میں سمجھتا ہوں وہ انسان کا وہ ٹول ہے, وہ ہنر ہے, وہ فن ہے جس کی وجہ سے اس کی شہرت ہے, اور زندان یہ زمانہ ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو میں نام سے نہیں جانتا, جن کو آپ نام سے نہیں جانتی, لیکن ان کی تخلیق, ان کا کام, ان کا شعر, ان کا کچھ بھی ہم تک پہنچتا رہتا ہے. تو یہ اس حوالے سے کچھ تھا. شاید یہ وہ بات ہے جس کی تلاش میں آج میں بھی یہاں ہوں, کیونکہ کامیاب انسانوں سے ملنا کہہ سکتے ہیں کہ میرا بھی ایک شوق ہے, میری بھی ایک ہابی ہے, اور ان کی کامیابی میں سے کہیں نہ کہیں انسان اپنے لیے ضرور سوچتا ہے, اس کی پازیٹیو سوچ ہوتی ہے. یہ بری بات نہیں ہے اگر آپ کسی سے مل کے اس کی اچھی چیزوں کو سمجھ رہے ہیں. اڈاپٹ کرنا مشکل ہوتا ہے, اگر آپ سمجھ بھی لیں تو بہت بڑی بات ہے. بڑے آپ نے آج اپنے شعر کا جو صحیح والے الفاظوں میں بیان کیا ہے نا, یہ بہت خوبصورت کام کیا آپ نے, کیونکہ دیکھیں اس کا بہت ایک واضح آ گیا. ہر انسان ظاہر سی بات ہے جب اس طرح کے اشعار سنتا ہے وہ اس کو اپنی لائف سے اٹیچ کرتا ہے, بالکل. لیکن جو آپ نے بیان کیا ہے بہت خوبصورت کیا ہے. بہت شکریہ. جی سنا, کبھی آپ بھی کچھ لکھنے کا مطلب کالم کے علاوہ کوئی شاعری یا کچھ اس طرح سے؟ ویسے شوق ہے, تھوڑا بہت لکھ لیتی ہوں, مگر میں اس لیول تک نہیں جا سکتی. کچھ لکھا ہے ابھی تک؟ نہیں, بس ایسے کالمس پہ ہی زیادہ میرا توجہ ہوتی ہے. بٹ مجھے نا سر کی ایک بات بہت اچھی لگی. سر نے کہا مجھے پتہ نہیں لگا میں کب تخلیقات بن گیا, کیسے. تو مجھے یاد ہے میں جب چھوٹی تھی نا تو میں ڈائریز لکھتی تھی, مجھے بہت شوق تھا ڈائریز لکھنے. چھپا کے بھی رکھتے تھے ہم لوگ. ہاں بالکل, ڈانٹ بھی پڑ جاتی تھی ڈائریز کیوں لکھتے ہیں. تو مجھے اب پتہ لگ رہا ہے اس طرح کہ میں جب سے لکھ رہی ہوں نا, شوق تھا لکھنے کا, وہ اب میرے اندر اتنا ہو گیا کہ میں کوئی بھی چیز دیکھوں نا, جیسے کہ مجھے لگے کہ یار یہ اچھی ہے, جیسے برڈس دیکھ لوں تو مجھے اس کے اوپر ایک نظم لکھنا یا ایک کالمس لکھ دینا, کالمس لکھنا, تو بس لکھتی رہتی ہوں. لکھنے کا بہت شوق ہے. لکھنے کا شوق ہے, لکھ وہی سکتا ہے جو سمجھ سکتا. بہت اچھی بات. الفاظوں کو پڑھنے والے تو بہت ہیں, میں کہتی ہوں جگہ ہیں, ڈگری والے بہت ہیں, ہر جگہ ہیں. سمجھنے والے, پہچاننے والے, سمجھانے والے بہت نایاب ہیں. آپ لوگ نایاب ہیں, ہم سب کے لیے نایاب ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, بات ہماری ہو رہی تھی, یہ جو میں نے آپ سے کویشچن کیا تھا کہ ایک دم سے ہمارا موٹا پتلا ہو جانا, میں تو سمپل ورڈنگ یوز کروں گی تاکہ ہمارے ناظرین کو صحیح والا اس میں آ جائے, کیونکہ میڈیکل کی تھوڑی سی ڈیفیکلٹ جس طرح سے رائٹنگ ہوتی ہے ویسے ورڈز بھی ہوتے ہیں.
اس کی نا بیسک ریزن یہ آپ نے بہت خوبصورت بتائی ہے کہ ایک دم سے کھا لینا اور ایک دم سے نہ کھانا، اپنی روٹین پروٹین کو مینٹین نہ کرنا. اسی سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارا بلڈ پریشر بھی ڈسٹرب ہوتا ہے اسی ہیبٹ سے؟ اگین آپ نے اچھا سوال کیا ہے. دیکھیں سب سے پہلے ہمیں بیسکس کا پتہ ہونا چاہیے. ہم بیسکلی اوبیسٹی کے اوپر فوکس کر رہے ہیں. دیکھیں جب آپ کا ویٹ ایکسٹرا آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے اور آپ ایک ایسی سٹیج پہ چلے جاتے ہیں جس کو ہم اوور ویٹ کہتے ہیں، پھر اوور ویٹ کے بعد ایک اور کیٹیگری آتی ہے جس کو ہم اوبیز کہتے ہیں، پھر اوبیز کی 3 کیٹیگریز ہیں. اوبیز کلاس 1 ہے، اوبیز کلاس 2، پھر اوبیز کلاس 3 بھی ہے جس کو ماربڈ اوبیسٹی کہتے ہیں، مطلب وہ ایکسٹریم ہوتی ہے دنیا میں. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے ریزن یہ ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے. ایک تو جینیٹیکلی ہوتا ہے، فیملی ہسٹری میں دیکھا ہوگا کہ کسی کا بچہ اگر موٹا ہے تو اس کی فیملی میں بھی دیکھنا کوئی نہ کوئی موٹا ضرور ہوگا. فیٹی بیبیز جو ہوتے ہیں ان کے لیے بھی آگے جا کے میں نے دیکھا ہے بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس ٹائم تو ہمیں بڑے اچھے لگ رہے ہوتے ہیں، ماں باپ کو بھی بڑے اچھے لگ رہے ہوتے ہیں، ظاہر ہے ہیلدی بیبی سب کو بہت پیارا لگتا ہے، لیکن وہ اوور ویٹ بعد میں بھی اس کے لیے پرابلم کرتا ہے. بالکل 100%. دیکھیں اوبیسٹی، اوور ویٹ، ایکسٹرا فیٹ، ایکسٹرا چربی از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو ہائی بلڈ پریشر، ہائی بلڈ شوگر، میدے کے مسائل، گھٹنوں کے مسائل. آپ چلتے ہوئے تھوڑا سا مطلب تھوڑا سا بھی چلیں یا زیادہ چلیں وہ بندہ فیٹیگ محسوس کرتا ہے، تھک جاتا ہے، اس کا وہ ایموشنلی ڈسٹرب رہتا ہے، اس کی کوالٹی آف لائف بڑی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. ایون کہ خراٹوں کی بیماری ہو جاتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا موٹے لوگوں کو اکثر خراٹے بھی ہو رہے ہوتے ہیں. کینسر علیحدہ کنڈیشنز ہو جاتی ہیں ان کو. اور اس کے علاوہ اگر ہم اور بھی آگے چلیں، اسپیشلی اگر ہم فیمیل کی بات کریں تو فیمیل میں اس کے اسپیسیفک ایفیکٹس ہیں برے. پریگننسی میں بلڈ پریشر شوٹ کر جاتا ہے، اسپیشلی پہلی پریگننسی میں اگر موٹاپا بھی ہے، شوگر ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو ایون کہ اسی کی وجہ سے پھر جب پریگننسی کے بعد جب بیبی پیدا ہوتا ہے اس کے اوپر علیحدہ ایفیکٹس ہوتے ہیں. وہ بیبی موٹے پیدا ہونے کے چانسز، پھر ان کو شوگر ہونے کی چانسز جو بچوں میں شوگر ہو جاتی ہے. ہم ریسنٹلی سن رہے ہیں، پہلے شوگر کا ایک ایج اسپیسیفک ایج کے بعد ہم سنتے تھے، اب تو چھوٹے معصوم بچوں میں بون میں ہم اب تو ٹائپ 2 ڈائبٹیز جو جینیٹکلی ہوتی ہے، جو موٹاپے پن کی وجہ سے ہوتی ہے، وہ آج کل ارلی ایج میں بھی پریزنٹ کر رہے ہیں. لوگ 20s میں آ رہے ہیں پیشنٹ. تو انفارچونیٹلی پاکستان اس وقت ویسے تو 3رے نمبر پہ تھے ہم پریویلنس آف ڈائبٹیز میں پوری دنیا میں، اب سنا ہے کہ پہلے نمبر پہ بھی آ چکے ہیں انفارچونیٹلی. ریزن میں نے آپ کو پہلے بھی ڈسکس کی ہے، ہماری فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے. کب کھانا ہے، کتنا کھانا ہے، کس وقت کھانا ہے، اور رات کو نہیں کھانا ہے. ایگزیکٹلی، اور رات کو لیٹ نائٹ نہیں کھانا ہے. سر میں رہ نہیں سکی یہ بات کرتے ہوئے، کیونکہ یہ جو ہماری کریونگ لفظ ہے مجھے نفرت. یہ جو ہمارے نیو ٹرینڈز آ چکے ہیں نا، آپ نے کھانے کی بات کی ہے تو یہ مجھے ایڈ کرنا پڑا کیونکہ میں اس ڈیلی میں دیکھ رہی ہوتی ہوں اپنی فرینڈس کو، کزنس کو، کریونگ، لیٹ نائٹ کریونگ. کیا ہے بھائی؟ کچھ میرے پاس خود پیشنٹ آتی ہیں، ینگ جنریشن آتی ہے جو فری لانسرز ہیں، راتوں کو وہ جاگتے ہیں. اور جب رات کو آپ اپنے ایک نیچرل پروسیس کو آپ بالکل ختم کر دیں گے تو اوبیسلی آپ کو کریونگ ہوگی. ایک تو آپ بیٹھے ہیں اپنے روم میں، اوپر سے پھر آپ کولڈ ڈرنکس بھی پی رہے ہیں، پھر جنک فوڈس بھی لے رہے ہیں، برگر کھا رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ کھا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، آپ اس کو یوٹیلائز کہاں کر رہے ہیں؟ یوٹیلائز کہاں پہ کر رہے ہیں؟ کہاں ایکسرسائز کر رہے ہیں آپ؟ اور ایک سانگ سن لیں، اس کے بعد پھر اسی پہ بات کریں گے کہ ہم نے اب یہ بھی بات کرنی ہے. سر موٹاپا آپ کا کانفیڈنس اور آپ کو ایموشنلی بہت ڈسٹرب کرتا ہے، اس پہ ہم ضرور ڈیٹیل سے بات کریں گے. ہم نے بڑی سیریس باتیں بھی کر لی ہیں نا، ذرا سا کیا دے ناظرین کو ایک ہور چنگا جہا سونا جہا گیت سناؤں. ناظرین ایک گانا دیا تسا انجوائے کرو، اسا انجوائے کرے سوں، نال ہی گن سوں ایک چھوٹی جی بریک. تسا کہ تھائی نہ ویسو، تسا تھائی رہا سو، اسا چھوٹی جی بریک تو بعد والا. جی دنیا جان دیے میں سانو کری ڈھولے دے.
वेलकम बैक मेरा सोना वसीब। कितना मज़े मज़े दे अज असां गीत सुनते बैठे थे। मैं आदि सही एनर्जी तो मिल वैसे पूरा डी खूबसूरत लंघ वैसे तो इवें ही चंगी चंगी सोच चंगी चंगी गाली चंगाई करो भी फैलाओ भी अपने बारे सोचो भी। असां गाल करें दे बैठे असें बड़ी डॉक्टर साहब नाल बड़ी अहम गाल थी पई तो मैं ये एक गाल को ऐड करे सा कि जेड़ा ओवरवेट इंसान जिको असां मोटापा कुछ भी तुसां आखिनो अपने जिको मोटापा आखिनो आखो विरासती है इवें है दवाइयां खा के आ गया कुछ भी आखिनो बड़े बहाने होने साढ़े को सच्ची आदि पे। लेकिन ताको पता ही सब तो वड्डा मेरे नज़र केड़ा नुकसान है वो है सारा सेल्फ कॉन्फिडेंस ख़त्म थी वेंदा है। असां इमोशनली भी डिस्टर्ब थी वेंदे से जेड़ी सारी सलाहियत होंदी असां उमें नहीं कर सकते जिमें टैलेंट रखेंदे होंदे। असांको हर शइ ना एक अजीब जी जिको लेस थी वेंदा है कॉन्फिडेंस गाल नहीं कर सकते कि ताईं प्रेजेंट नहीं थी सकते। ये बड़ी अहम गाल है तो इन गाल ते मैं डॉक्टर साहब नाल भी गाल करे सा कि ये क्यों ते किवें को असां कवर अप कर सकते थे। अगर तुसा मोटे हो ओके ठीक है उनको भी असां किवें डील कर रहे हैं सर हो है एक इंसान हेल्दी है उसका साइज प्लस साइज में आता है। क्योंकि मैं जानती हूँ कुछ लोगों को जिनको मैं कहूँगी परफेक्टली लेकिन अल्लाह ताला ने उनकी फिजिक की ऐसी बनाई है कि वो प्लस साइज में आते हैं लेकिन वो कॉन्फिडेंस लूज कर जाते हैं। जी बिल्कुल ये इस तरह की अलामात आती हैं ओबीस लोगों में और वो बहुत कॉमन है। सबसे पहले हमें देखना होगा कि वो जो मोटा हो रहा है बंदा या मोटापा उसे हो रहा है ओबेसिटी हो रही है वो क्यों हो रही है। सबसे पहले एक तो जेनेटिकली है ठीक है उसका कसूर नहीं था जीन्स के ज़रिए आ गया वो मोटा भी हो गया। इसके अलावा कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं या कुछ डाइटरी फैक्टर्स होते हैं मतलब जो चीज़ हमारे कंट्रोल में है कम से कम उसे तो कंट्रोल करें। मिसाल के तौर पे कुछ स्टीरॉयड ले रहे होते हैं कुछ गोलियां खा रहे होते हैं जिसकी वजह से मोटा हो रहा होता है या कुछ हार्मोनल इश्यूज होते हैं थायराइड के कुछ इश्यूज होते हैं उसकी वजह से हाइपोथायराइडिज्म में भी इंसान मोटा हो रहा होता है। और एक किसी लाइफस्टाइल से भी मेरे ख्याल से आपको यस मैं हमेशा जो टॉप ऑफ द लिस्ट पे मोटापे को ठीक करने के लिए जो फोकस करता हूँ वो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के ऊपर फोकस करता हूँ। उसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। एक आपकी डाइटरी मैयर्स कैसी हैं मतलब आपने शुगर वाली मीठी चीज़ों का आहिस्ता आहिस्ता परहेज़ करना शुरू कर दिया है सबसे इम्पॉर्टेंट। दूसरा साल्ट वाली चीज़ें हैं ये जो हम नमक एक्स्ट्रा छिड़क छिड़क के हम खा रहे होते हैं ये बहुत ज़रूरी दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इसका आपने बड़ी तरीके से चलना होता है जितना आप ज़्यादा करेंगे उतना आपको चांसेस हैं कि आपको मोटापा होगा। इसके अलावा बड़ी इंपॉर्टेंट बात हमारी फिजिकल एक्टिविटी अगेन 30 मिनट्स per day is recommended for all human beings to do exercise on the daily basis। बेशक आप हफ्ते में एक छुट्टी कर दें। 100% सर बहुत खूबसूरत बात की सर। बात हो रही हमने बड़ी खूबसूरत बात की और मैंने यहाँ पे आपसे बात करनी चाहिए कि आप जो अपना लाइफस्टाइल है उससे हटकर आप अपना लाइफस्टाइल करें गुजारें और हर इंसान एक ही जैसी ज़िंदगी जी भी नहीं रहा होता। बिल्कुल सर आप डॉक्टर हैं कैसे बचपन से ख्याल आया कि मैंने डॉक्टर बनना है? यस ये मेरी विश थी मेरा ड्रीम था। व्हेन आई वाज इन 5th स्टैंडर्ड तो मेरा ख्वाब था कि मैं डॉक्टर बनूंगा क्योंकि एक दफ़ा मैं अपनी अम्मी के साथ मुल्तान में ही चेकअप करवाने आया अपने एक छोटे से शहर अलीपुर से। तो माँ के साथ काफ़ी वक्त मैंने इंतज़ार किया डॉक्टर की अपॉइंटमेंट काफ़ी रश होता था। तो दिस इज़ 20 years बैक स्टोरी 20 साल हो गए हैं इस लम्हे को। तो मैं बड़ी विश करता था मेरी माँ ने भी विश की थी तो उस तरह मैंने अपने आप को अडॉप्ट किया मेहनत की और हर क्लास में अच्छे स्कोर के साथ रहा और मेरा फाइनली निश्तर मेडिकल यूनिवर्सिटी में मेरा एडमिशन हुआ और मैंने यहाँ पे 5 साल पूरे MBBS के किए फिर 1 साल इंटर्नशिप की हाउस जॉब फिर 4 साल की मैंने स्पेशलाइजेशन की मेडिसिन में। तो यस ये मेरा ख्वाब इस वक्त पूरा हो चुका है और मुझे फ़ख्र है कि मैं एक पाकिस्तान टेलीविज़न नेशनल पे बैठा हूँ और मैं आप सबके सामने एज अ पब्लिक हेल्थ स्पीकर भी बैठा हूँ एज अ डॉक्टर भी बैठा हूँ एंड आई एम वेरी फीलिंग प्राउड टू गिव ऑल माई नॉलेज जो मैंने गेन किया जो मैं मेहनत की। मैं चाहता हूँ कि अपने लोगों को ये नॉलेज इतना आम करूँ कि मेरी जो नेशन है वो फिज़िकली फ़िट रहे। जब फिज़िकली फ़िट रहेंगे तो हम मेंटली भी फ़िट रहेंगे। जब मेंटली फ़िट
رہیں گے تو ہم ڈیسیژن پاور بھی اچھی ہوگی اور ہم اس سوسائٹی میں ایک اچھا رول پلے کریں گے. اور رول سے بات آئی, آپ پہ بات آ رہی ہے تو میں بتانا چاہوں گی کہ آپ کے اندر کی باقی اتنی خوبصورت, ابھی جب آپ نے مجھے اپنے بارے میں بتایا تو میں خود بخود اپنے ٹاپک سے ہٹ گئی کہ انسپریشن بنانا ہے نا, آپ نے کسی سے انسپائر ہونا ہے آپ نے, تو وہ آج آپ ہمارے ڈاکٹر صاحب سے بھی ہو سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب اتنی زبردست نالج کے ساتھ ساتھ اتنے خوبصورت آرٹسٹ ہیں کہ انشاءاللہ آپ یہیں پہ اپنے ہی پروگرام میں دیکھیں گے کہ سر کتنے زبردست اسکیچز بناتے ہیں. سر اس بارے میں تو بتائیں ذرا, باقی کیا اتنے ٹیلنٹ, اتنے خوبصورت ٹیلنٹ آپ کے؟ اس کے پیچھے بھی ایک سٹوری ہے, کیونکہ میں اپنی فیملی میں پہلا ڈاکٹر تھا جو اس مقام پہ پہنچا ہوں. تو میرے جو فادر تھے وہ فائن آرٹس ایبلٹیز تھیں ان کے اندر, آرٹسٹک ایبلٹیز آلریڈی تھیں, اور میری سمجھ لیں کہ میرے بھائی اور کچھ میری بھانجیاں بھی ہیں وہ فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ میں ہیں, تو جو کہ یہاں پہ لیس ٹرینڈنگ ایک ڈپارٹمنٹ ہے اسپیشلی ساؤتھ پنجاب میں. تو جب فیملی میں تھوڑی سی ایسی ٹچ ہوگی فائن آرٹس کی تو آٹومیٹکلی وہ جو بہن بھائی ہوتے ہیں وہ اڈاپٹ کرنا شروع کریں. تو میری یہ کم از کم کوئی 10 سال سے یہ وش تھی کہ میں اسکیچنگ کروں, پینٹنگ کروں. تو میں ایز اے ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی وین آئی فیل فری, تو میں یہ اپنی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی کرتے رہتا ہوں. میں اسکیچز بھی کرتا ہوں, پینٹنگ بھی کرتے رہتا ہوں. اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی کووڈ کا سیزن آیا تھا, اتنا اسٹریسفل سچویشن تھی پوری دنیا میں. تو جب ڈاکٹر اپنے آپ کو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی میں انگیج نہیں کرے گا تو سمجھ لیں کہ وہ ظاہر ہے وہ مینٹلی بھی فٹ نہیں ہوگا. بالکل. تو ڈیو ٹو مینی آورس ڈیوٹی اینڈ اسٹریسفل ایکٹیویٹیز کی وجہ سے, تو ایز اے ڈاکٹر آئی انگیج مائی سیلف ان سم ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی, تاکہ میں بھی اگر فزیکل فٹ رہوں گا تو اپنے پیشنٹس کو بھی اچھا ڈیل کروں گا. اور ڈاکٹر کا کہیں نہ کہیں خود ریلیکس ہونا اور اس کا ہیپی ہونا, ہمبل ہونا بہت ضروری ہے. بالکل. میں کہتی ہوں کہ آپ کی آدھی, میرے جیسے بندے کی آدھی بیماری نا ڈاکٹر کے ہمبلنس سے ہی ٹھیک ہو جاتی ہے, کیونکہ ہم دوائیاں کھانے والوں میں سے تو ویسے ہی نہیں ہوتے, کیونکہ آپ کے پاس بھی آتے ہوں گے جو دوائی نہیں چاہیے, ڈاکٹر کو دیکھ کے وہ کہتے ہوں گے ہم آدھے ویسے ٹھیک ہو گئے ہیں. باقی آپ لوگوں کا نیچر, وے آف ٹاک بہت ہمارے لیے بہت ضروری ہوتی ہے. آپ سے کہنا چاہوں گی کہ سر ہمیشہ ایسے ہی رہیے گا, اسی طرح ہمبل ہی رہیے گا, کیونکہ ہمیں نیڈ ہے ہمبل ڈاکٹرز کی, ہمبل ہیومن کی. سر ہمبلنس جی کو سادے سے بالکل سادہ دل, سادہ لباس, سادہ گفتگو کرنے والا انسان آئیڈیل بنے دے. تساں کہیں کو آئیڈیل بنایا اپنے ای فیلڈ وچ آون تو پہلے کیڑے سنگر ہیں جن کو تساں بہت زیادہ سن دے آوے؟ میں سن رہا تھا سارے کو, مگر زیادہ میں استاد کو سنے, ندیم عباس, کہ میں انہوں کا بڑا فین تھی. اور جو موسیقی اج میں آیا نا تو میں سمجھو جو میں انہوں کی وجہ تو اپنا قدم بدھائی میں نا, تو یہ میری ہنر دی میں سمجھو پچھو جی میں تھاپی دینا نا سریکی زیادہ میں تھاپی تو انہوں نے میں تھاپی دیتی ہے. یہ بھی بڑی گال ہوندی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کنٹینیو رکھے سوں. یہ دیکھو ناظرین کتنی خوبصورت گال ہے نا کہ انسان اپنی جڑی ان کو پتہ ہے اندر بھی صلاحیت ہے, لیکن ہمیشہ جھک کے ہمبلنس نال اپنے استاد دا نام پہلے گھندے, اون تو بعد آ دے ہاں میں بھی کر سکتا ہوں, لیکن میں نہ کر سکتا ہوں اگر میرا استاد نہ ہوئے یا میرا گائیڈ جیڑا میرے کو گائیڈ کریں دا وہ نہ میرے نال ہوئے. بڑی خوبصورت گال ہے, تو اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہے, اپنے اندر یہ لازم رکھو. شاید سر ہمبلنس کی بات ہم پہلے بھی کر رہے تھے, آپ کی بھی ایک اگر میں کہوں شخصیت کا حصہ ہے. آپ سے بات کرتے ہی جو فرسٹ وائبس میں کہوں گی اس میں آتا ہے کہ بڑے نرم دل, بڑے احساس مند آپ کی شخصیت کا ایک پہلو ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ انسان کی ترقی میں اس کا کتنا ایک کردار ہے, اور آپ کی ہمبلنس آپ کو کہاں کہاں تک کام آ سکتی ہے آپ کے لیے؟ یہ نقصان بھی دیتی ہے کبھی کبھی, بہت زیادہ نقصان بھی دیتی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب انسان عاجز ہوتا ہے نا, اس میں عاجزی ہوتی ہے, یا جس کو کہتے ہیں کہ پازیٹیو سینس آف بے بسی اللہ کے سامنے, تو وہ مانگ سکتا ہوتا ہے اللہ سے
انسان جب اپنے آپ میں یہ غرور کر لیتا ہے یا وہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھ لیتا ہے تو وہ اس کی جو خدا سے مانگنے کی جو خو یا ایک عادت ہوتی ہے یا اس کو جو چاہیے ہوتا ہے وہ شاید اس طرح سے ایکسپریس نہیں کر پاتا. میں نے بہت سارے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو نمازوں کے بعد دعا نہیں مانگتے کہ یار یہ ٹھیک ہے خدا کو سب کچھ پتہ ہے, سب کچھ پتہ ہے خدا کو, مانگیں گے تو وہ دے گا, لیکن ظاہر ہے اس کو یہ چاہیے کہ وہ مجھ سے مانگے. ہمارے ایک دوست تھے بشیر احمد کامریڈ صاحب, وہ لائر تھے کوٹردو میں, اللہ انہیں غریق کی رحمت کرے. وہ یہ کہتے تھے کہ جب تک آپ خدا سے لاڈ کر کے نہیں مانگ سکتے تو وہ نہیں دے گا آپ کو. اسے مطلب پتہ ہے لیکن آپ ان سے مانگیں کیونکہ خدا کو یہ چیز خوش کرتی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے بہت لاڈ کر کے مانگ رہا ہے. ہم اپنے ماں باپ سے بھی بالکل اسی طرح سے ہے اور یہ کرنا بھی چاہیے. لیکن ادھر ایک بات شخصیت کا حصہ ہے کہ ہمبلنس. آپ کو آج کے معاشرے کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے آپ کہ آج کے معاشرے میں میں سمجھتا ہوں کہ جہاں باطنی طور پہ بہت فائدہ ہے, عاجزی آپ کو تخلیق پہ مائل کرتی ہے, میں تو اپنی بات کروں گا ظاہر ہے, وہاں جب آپ لوگوں کے رویے دیکھتے ہیں تو بہت زیادہ ہرٹ بھی کرتی ہے آپ کو وہ عاجزی. یعنی بعض اوقات ایک انسان ایک چیز کے کیپیبل ہوتا ہے لیکن وہ چونکہ عاجز ہوتا ہے وہ کثر نفسی سے کام لیتا ہے اور وہ ایکسپریس نہیں کر پاتا اپنے آپ کو اس طریقے سے جبکہ اس کا کام بولتا ہے. لیکن ظاہر ہے جب تک آپ خود اپنی, ہمارے ایک دوست ہیں وہ کہتے ہیں جب تک آپ خود اپنی پروجیکشن نہیں کریں گے تو کوئی دوسرا آپ کو پروجیکٹ نہیں کرے گا. تو سب سے پہلے جو آپ کی سیلف پروموشن ہے, جو سیلف ایمبیسیڈر نہیں ہوں گے جب تک آپ اپنے, تو کوئی دوسرا نہیں کرے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک عاجز آدمی جو بہت ہمبل ہے وہ یہ کام نہیں کر سکتا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے اندر اپنے آپ کو جج کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے. کہیں نہ کہیں ہمارے معاشرے کا ایک بڑھتا ہوا یہ میں کہوں گی بہت ہی زیادہ بڑھ رہا ہے کہ اپنی ذات کے ساتھ جو ہم منافق ہو رہے ہیں, اپنے ہی اندر کو نہیں پہچان پا رہے ہیں اور اس کو ہم دیکھنا بھی نہیں چاہتے ہیں کہ نیگیٹو پوائنٹ ہر کسی میں ہوتے ہیں اور یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے, لیکن اس کو ہم ٹھیک تو کر سکتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو فار ایگزامپل شاعری ہے, وہ شاعری کر تو رہے ہیں لیکن میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس میں بیسٹ فٹ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ریویو کرنا چاہیے اس چیز کو. کیا پتہ ان کے پاس, ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے کوئی ایکسٹرا ٹیلنٹ, کوئی اور ٹیلنٹ ہو, ان کو سیکھ کرنا چاہیے. اس کے علاوہ بھی بتائیں. میں جہاں تک ہابیز کی بات ہو رہی تھی تو سپورٹس میں ہی ہیں ہابیز میری. کرکٹ اور بیڈمنٹن مجھے بہت پسند ہے. اسکول لیول پہ اور کالج لیول پہ میں نے بہت زیادہ کرکٹ کھیلی ہے, ڈسٹرکٹ لیول تک. تو آج بھی جب موقع ملتا ہے, میں موٹا ہونے کی وجہ سے بھاگ نہیں سکتا لیکن باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ بالکل ایسی. موٹاپا بہت, ہاں تو یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے جب وہ آ جاتا ہے. نہیں یہ بہت خوبصورت باتیں کی, میں سن رہا تھا بہت انہماک سے اور مجھے بہت اچھی لگی ان کی باتیں. اور یہ ماننے والے لوگوں میں سے پتہ نہیں کیوں دیکھ کے لگتا ہے کہ وائبز آتی ہیں کہ ہاں یہ جن کے آگے ہم بات کریں ہماری بات سمجھ رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو سر ٹاپک کیا ہوتا ہے جب آپ لکھتے ہیں؟ ٹاپک کوئی بھی نہیں ہوتا, رینڈمائزڈ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک شاعر جب ظاہری طور پہ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ شاعری نہیں کر رہا, اس وقت بھی حالت سخن میں ہوتا ہے. آپ اسپیسیفائی نہیں کر سکتے ٹینیور کو یا ٹائم پیریڈ کو کہ جب آپ لکھیں گے. یہ کوئی ایسا نہیں ہے, مطلب جس طرح سے ایک جنرل روٹین ہے جو آپ کی 9 to 5 ہم جاب کرتے ہیں, ہم شفٹ میں جاب کرتے ہیں 8-8 گھنٹے کی. تو ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی شفٹ میں آئیں گے اور میز پہ بیٹھیں گے کاغذ قلم لے کے تو پھر وہ چیزیں اترنا شروع ہو جائیں گی. بالکل ایسا نہیں ہوتا. تو ظاہر ہے ہم جس طرح سے جاب ہولڈرز لوگ ہیں تو ہمارے لیے تو بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے دونوں چیزوں کو کیری کرنا. ایک طرف سے مصرے آ رہے ہوتے ہیں اور دوسری طرف سے پھر ظاہر ہے آپ کی جاب رسپانسبلٹیز ہیں. میرے شو میں ہی ایسا ہوا ہے کہ کئی دفعہ بڑے خوبصورت اشعار بھی بیٹھے ہوئے ہی انہوں نے لکھے بھی ہیں. جی ایسا ہوتا ہے. میں ایکسائٹیڈ ہو جاتی ہوں, خوش ہو جاتی ہوں کہ یہ ٹیلنٹ ہے. سننا پڑھنا کس موضوعات کو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو زیادہ اچھا لگتا ہے؟ مجھے فکشن بہت پسند ہے, افسانہ ناول, اور میں انگلش لٹریچر کو زیادہ پڑھنا پسند کرتا ہوں کیونکہ جو اس کا ایکسپوئر ہے وہ بہت زیادہ وسیع ہے. اردو میں بھی بہت کچھ ہے پڑھنے کو, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ایک شاعر کو دوسری زبانوں کا ٹیسٹ اپنے اندر ڈیولپ کرنے کی خو نہیں آئے گی تو وہ اپنی شاعری میں تازہ نہیں ہو سکتا. جیسے ہم آج کی جمالیات کی بات کرتے ہیں نا, تو آج کی جمالیات بہت مختلف ہیں پچھلے زمانے سے. جب ہم میر اور غالب کی بات کرتے ہیں تو میں بالکل ان کی نیگیشن نہیں کر رہا, لیکن وہ شاعری نے جس طرح سے کروٹ لی ہے ہمارے ماڈرن ایرا کے اندر,
तो वो नई जमालियात हमें किसी दूसरे लिटरेचर से ही लेना पड़ेंगी। अब तो इसमें तनकीद, तहकीक, बड़ा कुछ हमें मिल बिल्कुल जाता ऐसे ही, है और बड़ा अच्छा लगता है। कुछ सुनाएं। हाँ, मैं कुछ चीज़ें आपके गोशगुजार कर देता हूँ और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं बहुत साहिबान इल्म के दरमियान बैठा हूँ। कुछ शेर हैं कि रवाना कर दिया उसको गले लगाए बगैर, रवाना कर दिया उसको गले लगाए बगैर, मुझे ये लुकमा निगलना पड़ा चबाए बगैर। हाय कमाल। जैसे मैं नई शायरी की बात कर रहा था ना जमालियात से, रवाना कर दिया उसको गले लगाए बगैर, मुझे ये लुकमा निगलना पड़ा चबाए बगैर, अगर तुम्हारी मोहब्बत में वो अकड़ होती, मैं सारे सूट पहनता कलफ लगाए बगैर। वाह जबरदस्त। देखें तो आला। अगर तुम्हारी मोहब्बत में वो अकड़ होती, मैं सारे सूट पहनता कलफ लगाए बगैर, बिछड़ना हो तो कोई हाथ लाजमी करना, लाजिम करना, बिछड़ना हो तो कोई हाथ लाजमी करना, हमारा पेट नहीं भरता धोखा खाए बगैर। ये जबरदस्त क्लैप। बिछड़ना हो तो कोई हाथ लाजमी करना, ना। हमारा पेट नहीं भरता धोखा खाए बगैर। और शेर देखिएगा कि मैं इस शेर को ऑन करने में मुझे बहुत सारे मसाइल भी हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात हमारे शोरा के अंदर एक चीज़ होती है कि वो अपनी तरफ किसी भी नेगेटिविटी को एक्लेम नहीं करते, उसको तस्लीम नहीं करते। लेकिन मैं समझता हूँ जो एक तख्लीक़कार है उसको पॉजिटिविटी के साथ साथ अपनी नेगेटिविटी को भी करनी चाहिए, उसको तस्लीम करना चाहिए। जिसे भी चाहा किया कुछ न कुछ वसूल उससे, जिसे भी चाहा किया कुछ न कुछ वसूल उससे, कोई सवारी बिठाई नहीं किराए बगैर। आला। और वो नोच लेगी मुझे भीगी बिल्ली होते हुए, वो नोच लेगी मुझे भीगी बिल्ली होते हुए, मैं शेर हो के उसे छोड़ दूंगा खाए बगैर। क्या बात। दो तीन और शेर हैं कि इसमें बहुत कुछ है। हाँ जी, ज़ब्त और ज़र्फ और मिली जुली कैफियत है इसमें, मुख्तलिफ टेस्ट है, बड़ा अच्छा लग रहा है। तो कुछ और शेर हैं कि मॉडर्न शायरी लग रही है वाकई बहुत सारा उसमें हमें रंग मिल रहे हैं। सब्र के जितने तकाजे थे वो पूरे रखे, सब्र के जितने तकाजे थे वो पूरे रखे, फिर भी सीने में कोई कितने कलेजे रखे। तू कज़ा करता रहा हमको नमाजों की तरह, तू कज़ा करता रहा हमको नमाजों की तरह, हमने ईदों पे तेरे नाम के रोज़े रखे। कमाल। आला। तू कज़ा करता रहा हमको नमाजों की तरह, हमने ईदों पे तेरे नाम के रोज़े रखे, हमने बहने दिया जालिम की बगावत में लहू, हमने बहने दिया जालिम की बगावत में लहू, हाकिम वक्त की चौखट पे जनाजे रखे। आला। आला। कुछ और शेर हैं कि वो अगर मुझसे किसी शय का तकाजा करता, वो अगर मुझसे किसी शय का तकाजा करता, इस ज़माने में ना होती तो मैं पैदा करता। आला। जिस खयानत पे तुझे छोड़ दिया है मैंने, छोड़ दिया है मैंने, जिस खयानत पे तुझे छोड़ दिया है मैंने, शेर होता तो तेरा एक ही लुकमा करता। आला। इस बात पे भी जबरदस्त। जिस खयानत पे तुझे छोड़ दिया है मैंने, शेर होता तो तेरा एक ही लुकमा करता। वक्त लगता है नए शख्स का दिल जीतने में, वक्त लगता है, वक्त लगता है नए शख्स का दिल जीतने में, पहली सीटी पे ये तीतर नहीं बोला करता। नहीं बोला करता। बहुत शुक्रिया। एक बड़ी बात शायद हजरात के साथ जुड़ी हुई होती है, वो होता है प्यार और इश्क। प्यार और इश्क मैं समझती हूँ बहुत सारी चीज़ों से हो सकता है। इश्क तो खैर लाजवाल और ला हासिल है मेरी नज़र में, और उसका कोई सानी नहीं है। बहुत खूबसूरत जज्बा है और बहुत कम लोग इस जज्बे से वाकिफ़ हैं। मोहब्बत और है, प्यार और है, इश्क और है। बिल्कुल ऐसा ही है। फिर क्या मैं तो हाँ बिल्कुल सराइकी मैं ज़्यादा मैंने शेर कही नहीं, हाँ, लेकिन कुछ चीज़ें हैं वो मैं आपको तो फरमाइश आई है पेश कर देता हूँ मैं कि जेड़े वेले ऊंदे हुस्न दी कणक चखदे हासे, जेड़े वेले ऊंदे हुस्न दी कणक चखदे हासे, सिज को पघरा वेंदा हा इतना बखदे हासे।
इश्क दे पंध विच साडे कीते बी कोई औख तां कहना ही, इश्क दे पंध विच साडे कीते बी कोई औख तां कहना ही, कंड ते छमक आ वजदी है जिथा थकदे आसे। मुसलसल सीखो, आप रुक नहीं सकते किसी। जबरदस्त। माँ दे हद दा टुक्कर मुंह तई नसे आवन दिता, माँ दे हद दा टुक्कर मुंह तई नसे आवन दिता, सारा साल ऊं त्रुट मोई कीते रोजे रखदे आसे। जबरदस्त जबरदस्त। लेकिन वो जो शेर वाला था ना, एक तो मैं एक ही लुक में वाला, एक ही लुक में वाला बहुत आला था। जिस खयानत पे तुझे छोड़ दिया है मैं, ये मेरा इस गजल में पर्सनल फेवरेट भी यही है, इस वजह से गजल हुई थी। शेर होता तो तेरा एक ही लुकमा करता, यानी बाज़ औक़ात इंसान है ना, इंसान का ज़र्फ़ इतना वसी हो जाता है, मैं आपको बताऊं कि तकरीबन खुदा जितना, बिल्कुल खुदा जितना ज़र्फ़ हो जाता है। जैसे खुदा देखता है हमारी गलतियों को, हमारी दगाबाजियों को, हमारे गुनाहों को, लेकिन वो फिर भी आंखें बंद कर लेता है या हमें माफ़ कर देता है। तो इसी तरह से बाज़ औक़ात इंसान के अंदर भी वो एक खूह डेवलप हो जाती है किसी अपने के लिए, किसी प्यारे के लिए, कि वो इंतहाई एक्सट्रीम लेवल की धोखाबाजी या ख़यानत या कुछ भी उसको कह लें, वो माफ़ कर देता है, उसको ज़ब्त कर जाता है, दरगुजर कर देता है। शायरी का ताल्लुक आपकी मैच्योरिटी के साथ और वक्त के साथ होता है कि आपका शायरी में मेयार एक सा नहीं रहता। बिल्कुल, हमेशा आपकी ज़िंदगी के जो जो तकाज़े, जो जो सिनेरियो आके गुजरते हैं, वैसे वैसे ही आपको इसमें आपका टेस्ट चेंज हो जाता है। बिल्कुल ऐसा है। और अगर देखा जाए तो हमें वो सबको भी मेरी तरह वो याद रहा कि हमें अच्छा लगता है अब साफ गोई शायरी में, और जिसको कहते हैं तनकीद भी थोड़ा सा, और ज़रा साफ लफ्ज़ों में वजाहत से अपने एहसासात को बयान कर देना। बिल्कुल जी, क्या महसूस करिए, देखे तो सही यहाँ पे हमारी महफिल में कितने खूबसूरत। बहुत खुश हो रही हूँ सुन के, इतनी अपनी खूबियाँ भी बताएं अब तो ना। अपनी मुझे भी माशाल्लाह से पेंटिंग का बहुत शौक़ है, आला, और मैं हैंडमेड चीज़ें बनाती हूँ। मतलब मुझे याद है अपना बचपन का कोई वाक़या, अम्मी कोई चीज़ फेंकनी होती ना, इवन कोई बोतल के ढक्कन हो या खाली बोतल, मैं कहती थी मुझे दे दें, कहती क्या करना है, कहती थी मैं इससे कुछ बना लूँगी। तो मैं कोई भी चीज़ ऐसी होती है वेस्ट भी हो जाती है, मैं उससे कुछ ना कुछ नया तख्लीक कर लेती हूँ। इवन मैं अपना रूम भी कभी आपको दिखाऊं तो आप कहेंगे ये क्या क्या चीज़ें हैं जो उसको इतना न्यू बना के मैंने उसको किया हुआ है, ट्रेंड किया हुआ है बहुत ज़्यादा। तो ये बहुत मेरी एक हॉबी कह लें, फारिग टाइम में मैं यही करती हूँ। ये यहाँ पे अब मैं बात सना से करना चाहूँगी। सना देखिए, आप क्या समझती हैं कि आपने माशाल्लाह इतनी खूबसूरत तालीम भी हासिल की है, उसके साथ साथ आपने अपने काम को भी जारी रखा है, लेकिन इसके साथ साथ आपने अपनी हॉबीज़ को भी ज़िंदा रखा है। जी, एज अ गर्ल ये चीज़ें होना लाजिम है, आपकी खूबसूरती में, आपकी शख्सियत में इजाफा करती हैं? बिल्कुल, बहुत अभी अदबी बात हो रही थी तो मेरे ख्याल में पहली जो आपकी शख्सियत में खूबसूरती होती है वो आपका एहसास होता है कि आप कितना एहसास करते हो किसी दूसरे एहसास से। बिल्कुल, क्योंकि सबसे पहला अगर जिक्र भी होगा तो वो आपकी अखलाकियत का होगा, क्योंकि हुकूकुल्लाह बाद में आएगा, पहले हुकूकुल इबाद आएगा। तो हमें इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखना चाहिए, चाहे वो कोई लड़की है चाहे कोई लड़का है, जो भी है अखलाकियत का पहले उसको ख्याल करना चाहिए। बाकी रही बात स्टडी की, तो मुझे चाहिए, मैं चाहती हूँ कि हर लड़की हर लड़का वो लाजमी पढ़े, क्योंकि आपको बहुत शऊर आता है इससे, आपको बात करने का स्टाइल आता है इससे। बाकी आपकी शख्सियत आहिस्ता आहिस्ता ग्रूम होती ही रहती है वक्त के साथ साथ। सही है। कभी कोई ऐसा वाक़या जो आपने फेस किया हो अपने स्टडी के टाइम पे, अपने अब जैसे आप प्रैक्टिकल लाइफ में आ चुकी हैं, इतनी अच्छी रिसर्च करती हैं, कोई ऐसा वाक़या जो ऐसा लड़की आपको फीमेल बड़ा फेस करना पड़ा हो, गुस्सा भी आया हो, और आप वो बयान करें इस तरह ताकि कभी किसी और के साथ भी आए वो उसी बहादुरी से उसको हैंडल कर ले? देखिए, या खुशकिस्मत हैं कि अभी ऐसा कभी हुआ नहीं? नहीं, हालात जो हैं वो अप्स एंड डाउन्स हर किसी की लाइफ में होते हैं। हम जिसका भी चैप्टर खोलेंगे ना, उसकी कहानी अलग होगी। मेल फीमेल इसमें दोनों ऐसे हैं, हकीकत है, सबके चैप्टर्स हैं। बिल्कुल, तो है कि आप कभी भी हौसला हर किसी का पस्त हो जाता है, बट ये कि अपना आपके इन्वायरमेंट, आपके फैमिली मेम्बर्स जो होते हैं वो आपको सपोर्ट करें तो ही आप आगे बढ़ सकते हैं। अगर हमसे कुछ गलती हो जाए और वो कहें कि चलो जी आपकी मिस्टेक है, अब ख़त्म, शटर डाउन हो गया, तो मैं कहती हूँ कि ना हर पेरेंट्स को ना अपनी हर किसी से गलती हो सकती है, अगर कोई गलती करता है ना तो उसको
बिल्कुल बंद नहीं कर दें, तुमने ये गलती कर ली, तुम्हारा कसूर है, अब ख़त्म, स्टडी भी बंद। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। मेरे साथ भी एक ना दो ऐसे हुए हैं इंसिडेंट्स, तो मेरी फैमिली ने मुझे बहुत सपोर्ट किया माशाल्लाह। मैं कहती हूँ उनके सपोर्ट पे ही आज मैं यहाँ बैठी हूँ, मैं बाहर वर्किंग करती हूँ, ट्रस्ट लेवल इतना है कि आज मैं यहाँ पे हूँ। ज़बरदस्त माशाल्लाह। इधर मैं भी एक बात करना चाहूँगी, ख़ासकर मुझे अपने दिल की बात करते हुए मैं अगर कहूँ कि मुझे भी कम मौका मिलता है, क्योंकि मेरे पास एक ज़िम्मेदारी है, वो है अपने वसेब के वो मुअज़्ज़िज़ मेहमान जो मैं बुलाती हूँ, मुझे उनकी सुननी होती है और उनसे समझना होता है। लेकिन यहाँ पे मैं एक बात करूँगी कि मैंने एक जगह सीखा और लाइफ की काफ़ी जर्नी गुजारने के बाद, काफ़ी सही वाला मैं कहती हूँ सीखने के बाद भी मैं उस मुकाम पे नहीं पहुँची थी जो एक चीज़ सीखने के बाद मैं पहुँची। वो ये थी कि आपका हौसला जो है वो आप खुद ही हराते हो। बिल्कुल। सिर्फ आप, अगर आप ठीक हो, अगर आप हुनरमंद हो और आप ठीक हो और आप जिस चीज़ में कर रहे हो, कोई काम है, कोई बात है, आपकी नीयत ठीक है, वला आपको कोई नहीं रोक सकता। आपको कोई ताकत, आपको किसी की कोई सपोर्ट, आपको कोई आपके साथ नाइंसाफ़ी नहीं कर सकती, पॉसिबिलिटी नहीं है। मैंने खुद ये चीज़ आजमाई है। बस आप में ये 3 चीज़ें होनी लाजिम हैं, आपकी नीयत का होना, आप में उस चीज़ की काबिलियत का होना और आपका मजबूत होना। फिर कोई कुछ नहीं कर सकता, ऊपर वाला बैठा है वो सब संभाल लेता है। जी डॉक्टर साहब, अब दोबारा से हम अपने टॉपिक पे आते हैं। बड़ी आपने भी देखा, सारी हमारी बातें देखें हैं कहाँ से शुरू होती हैं, कहाँ पे जाती हैं। लगता है ना कि एक फैमिली है और एक घर है, बैठे हैं हम सब। बिल्कुल ऐसे ही है। जिस तरह आपने बड़ी खूबसूरत बात की है कि एहसास होना सबसे टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए इंसानों में। इस तरह एक शेर भी है कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम न थे करो बयां। तो मतलब अल्लाह ताला, डॉक्टर साहब के लिए पहले तो थैंक यू सो मच। अल्लाह ताला की इबादत करने के लिए इतने हज़ारों फरिश्ते हैं, पता नहीं उनकी एक सदी के बाद कब बारी आती है। तो अल्लाह ताला को सबसे खूबसूरत चीज़ ये लगती है कि इंसान दूसरे इंसान के लिए कितना बेनिफिशियल है, कितना अच्छा सोचता है बगैर किसी मकसद के, नंबर 1। तो आप, जब मैं अपने पेशेंट्स को रिसीव करता हूँ या उनके साथ मैं ट्रीट करता हूँ, तो सबसे पहले मैं उनको एज अ फैमिली मेम्बर कंसिडर करता हूँ कि मेरी माँ भी हो सकती थी, मेरा बाप भी हो सकता था, या इवन के उस जगह पे कल को मैंने भी होना है, कल को मैंने भी होना, आई हैव टू बिकम पेशेंट वन डे। तो आपको पता है कि हम टेम्परेरी हैं इस दुनिया में। तो एज अ डॉक्टर मेरी अपने यंगस्टर को भी ये एडवाइस है, हमेशा प्रोफेशनली आप एथिकल रहें और अपने लोगों के साथ बड़ा अच्छा सलूक के साथ अपने पेशेंट्स को ट्रीट करें, और एहसास ज़िम्मेदारी के साथ साथ आपको यू हैव टू डिवोट योर सेल्फ, क्योंकि एक रेस्पॉन्सिबल फील्ड है। यहाँ हम ह्यूमन के साथ कनेक्टेड होते हैं, डायरेक्ट कनेक्शन होता है हमारा। बिल्कुल, ये हकीकत है। अच्छा, हम दोबारा से, मुझे ना रह के ना अपना टॉपिक याद आ जाता है। टॉपिक है इतना ज़बरदस्त कि हर इंसान की ज़रूरत बन चुका है। सर, हम बात कर रहे थे खुराक पे, खाने पे। अब आप इस चीज़ को कितना एक पॉइंट देंगे कि एक्सरसाइज और हमारी डाइट, अगर कोई इंसान अपना वेट लॉस करना चाहता है, अपने आप को फिट रखना चाहता है, तो कितना % उसका फूड उस पर डिपेंड कर रहा होता है और एक्सरसाइज, इसकी रेशो क्या है एग्जैक्टली? देखें, ये ह्यूमन की अपनी बॉडी फिजिक के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है, क्योंकि कुछ लोग नॉर्मल वेट से ज़्यादा दुबले पतले भी होते हैं, कुछ आइडियल कंडीशन में भी होते हैं, और कुछ ज़्यादा वेट वाले भी होते हैं, और कुछ ओबीस होते हैं। तो ये डिपेंड करता है। मीडियम पे हम आ जाते हैं सर। हाँ, हम मीडियम पे हम आ जाते हैं कि उसको 70% उसकी डाइट है और 30% एक्सरसाइज होनी चाहिए। इस रेशो में हमें कैसे जाना चाहिए? ये दोनों ना साइड बाय साइड चलते होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप ठीक है, आप डाइट अच्छी मेंटेन कर रहे हैं और फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे, तब भी उसकी इतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं हो सकते। दोनों को साइड बाय साइड चलाना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको मैंने पहले भी बताया कि कम से कम 20 से 30 मिनट्स आप डेली बेसिस पे ब्रिस्क वॉक करें, एक्सरसाइज करें, एरोबिक करें, या घर में करें या बाहर ट्रैक के ऊपर करें, और साथ ही अपनी जो खुराक है उसको मैक्सिमम वेजिटेबल्स का प्रोपोर्शन होना चाहिए आपकी डाइट में। ठीक है, सर्दियों का सीज़न है तो आप फिश को ऐड करें, विटामिन डी का रिच सोर्स है, ओमेगा 3 फैटी एसिड्स है। ऐसा हलवे ना खाऊं तो साको सुकून नहीं आता।
اسا وسیب والے سے ایک تو سارا یہ بڑے مسائل ہیں. بالکل آپ کے پاس بھی آتے ہوں گے ایسے کیسز. بالکل بالکل, اسی کی وجہ سے تو ہم دنیا میں پہلے نمبر پہ آ چکے ہیں شوگر کے حوالے سے. تو حلوے کو بھی کم کرنا ہوگا. ٹھیک ہے آپ حلوہ کھائیں, آپ برگر بھی کھا سکتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے کہ زندگی میں کھا نہیں سکتے, اس کو یوٹیلائز تو کریں. بالکل, اس کو آپ آؤٹ پٹ دیں اس کی. آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے زمانے میں لوگ جو آج کل ہمارے پاس پیشنٹس بھی آتے ہیں, 100 سال والے بھی آتے ہیں, ہم اپنی جنریشن کو ان کے ساتھ کمپیئر کریں, وہ لوگ نہ سائیکل ہوتا تھا, نہ موٹر سائیکل ہوتا تھا, نہ گاڑیاں ہوتی تھیں, وہ فزیکل ایکٹیویٹی کرتے تھے, وہ 5 کلومیٹر ڈیلی چلتے تھے. ہمارے نارتھن ایریاز میں ابھی بھی سر ایسے. بالکل بالکل صحیح بات کریں. نارتھن ایریاز کی بات کریں, آئی ہیو وزٹڈ مینی نارتھن ایریاز آف پاکستان. وہاں پہ شوگر, بلڈ پریشر بہت کم ہے. اربن ایریاز جتنا آپ ڈیولپڈ سٹی میں جائیں گے, جتنا آپ ایڈوانس سٹی میں جائیں گے, وہاں پہ شوگر میکسیمم ہوگی, وہاں پہ بلڈ پریشر میکسیمم ہوگا, اور وہاں پہ 100 مسئلے مسائل ہیں. اوبیسٹی از ناٹ اے پرابلم, اٹس ویری امپورٹنٹ ٹرم. اٹس ناٹ اے پرابلم, اٹ از اے کمپلیکس ڈیزیز nowadays. So you have to take it serious. It's a national issue. You can say it's an international issue, but I will talk about my Pakistan. So as a doctor, working as a physician, I'm also a public health speaker. I always talk about for my people. I want to see them physically fit. They will be physically fit. They will be having no sugar, no blood pressure, no hormonal issues in females, no یہ گرڈ ایشوز, یہ جو میدے کے مسئلے مسائل ہیں, نو گھٹنے, نو خراٹوں والی بیماریاں. تو if you are physical fit, health is wealth. Health is wealth. اور ایک اور بڑا کامن ایشو ہے یہ شوگر, اور دونوں چیزوں میں آتا ہے. یہ بھی اگر کہوں تو میرے آس پاس کے لوگوں سے ہی مجھے یاد آیا ہے, قدرتی میٹھا. ہمارے ہاں کی ایک اور ایشو جو ہے, یہ تو قدرتی میٹھا ہے, اس سے تو نقصان نہیں ہوگا. شوگر چینی سے نقصان ہو سکتا ہے, گڑ سے تو یہ تو قدرتی میٹھا ہے, آم یہ تو قدرتی میٹھا ہے. اس بارے میں بھی تھوڑا سا گائیڈ کریں ہماری عوام کو. ہمارے معصوم وسیب, ہمارا پیارا وسیب, میٹھے لوگ ایسے نہ کیا کروں, میٹھے تو بغیر رہ نہیں سکتے. اچھا, یہ اچھی جس کی اب ہیبٹ بن چکی ہوتی ہے میٹھا لینے کی, نو ڈاؤٹ وہ اس کے لیے مشکل ہوتا ہے ان چیزوں کو کٹ آف کرنا. تو اس کا بھی ایک ایک سیٹنگ ہوتی ہے ڈاکٹر کی اور پیشنٹ کی, اس میں اس کو گائیڈ لائنز بتائی جاتی ہیں, اس کو ڈیٹیل سے بتایا جاتا ہے. کچھ فروٹس ہوتے ہیں جو ہائی گلائسیمک انڈیکس والے ہوتے ہیں, مطلب ایسے فروٹ جس میں میٹھے کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے. تو ایسے پیشنٹ جن کو شوگر ہونے والی ہے یا جن کو شوگر ہو چکی ہے, یا وہ موٹے لوگ جن کو ان قریب فیوچر میں ڈائبٹیز وغیرہ ہونے والی ہے, تو ان کے لیے جو ہائی گلائسیمک انڈیکس والے فروٹس ہوتے ہیں, جیسے آم ہو گیا, ملتان میں آم ویسے مشہور ہوتا ہے, پوری دنیا میں جاتا ہے, کیلا ہو گیا, یہ ہائی تربوز ہو گیا, یہ ہائی گلائسیمک انڈیکس والے فروٹس ہیں. تو ان سے ٹھیک ہے کھا سکتے ہیں لمیٹڈ کوانٹٹی میں. جب آپ اس کو ہیبٹ بنا لیں گے تو یہ تو آپ ایکسٹرا سویٹ لے رہے ہیں. اور اگلی امپورٹنٹ بات, کبھی بھی فروٹس کو اگر آپ نے کھانا ہے نا, ہمیشہ اس کو چبا کے کھائیں, اس کا شیک شوک نہ بنائیں. ریزن کیا ہے, جب آپ شیک بناتے ہیں ایکسٹرا لوڈ میں شوگر ویسے کٹھی ہو جاتی ہے, اور آپ ایسے ڈرنک کرتے ہیں, بالکل اس کا نقصان ہی ہے. فائبر ہم نہیں یوز کر رہے ہوتے ہیں. یس, جب آپ فروٹس کو کھاتے ہیں منہ کے ذریعے تو آپ اس کے فائبر کو لے رہے ہوتے ہیں. سیب ہے, اس کی لیئر ہے, وہ فائبر ہے. تو آپ کے ڈائجسٹو سسٹم کے لیے یہ جو خوراک کا جو نظام ہے, یہ بیسٹ سورس ہے فائبر کا. وہ جو اوپر لیئر ہوتی ہے فروٹس کی, کچھ سیلڈس کی, تو آپ ہمیشہ فروٹس کو آپ چبا کے کھائیں. جوسز اور ملک شیک وغیرہ سے پرہیز کریں. اور وہ لوگ جن کو شوگر ہے, بلڈ پریشر ہے, ان کے لیے ہائی گلائسیمک انڈیکس والے فروٹس تقریباً منع ہوتے ہیں. جو لو گلائسیمک انڈیکس والے فروٹس ہیں, جس طرح ہمارے پاس اورنج ہیں, ٹھیک ہے, اس طرح کے آپ فروٹس لے سکتے ہیں. گریپ فروٹ ہے, ویری گڈ. یہ کوسچن آپ سے کرنے کا مین مقصد ہی یہی تھا کہ میں بھی ان لوگوں میں شامل ہوں جس کو بہت ہی ٹائم کے بعد اویئرنیس میں ہوئی تھی کہ جوسز اور شیکس کا کیا ہماری لائف پہ اثر ہے, اور فروٹس ہمارے لیے زیادہ بیٹر ہیں. اور میں گائے بگائی یہ چاہ رہی ہوتی ہوں کہ جب بھی ہماری بات ہو کہ میں بھی بتا سکوں کہ یہ طریقہ کار اس طرح سے صحیح ہے, نہ کہ ہم جوس پی کے ہمیں ایسے لگتا ہے ہم نے ایک گلاس جوس پی لیا, نہ اب ہمیں انرجی آ گئی, اب ہم اپنی زندگی کو بیسٹ طریقے سے جی سکتے ہیں. ٹائم کے گزرتے سر پتہ نہیں چلتا ہمیشہ کی طرح, لیکن جانے سے پہلے آپ
کا میسج جس کو میں کہتی ہوں آپ کے دل کی بات آپ کے وصیب کے ساتھ. میں سب سے پہلے لیڈیز فرسٹ جی جی سنا میں اپنی اسی بات سے کنٹینیو کروں گی. میں کہتی ہوں کہ نا ہم لوگ کوشش ہوتے ہیں ایک منزل بناتے ہیں, ایک خواب سوچتے ہیں. میں کہتی ہوں اپنے خواب کو پورا کرنے کے لیے یا منزل پہ پہنچنے کے لیے کسی دوسرے کے خواب کو ریزہ ریزہ مت کریں. اوپر پہنچنے کے لیے خود محنت کریں, کسی کو سیڑھی نہ بنائیں. رائٹ, پرفیکٹلی. جی سر, آپ کو تو دو, ایک تو شاعری میں, ایک آپ کو الفاظوں میں, دونوں میں آپ کو بیان کرنا ہے. اچھا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو انسان کی پاور آف امیجنیشن ہے نا, قوت تخیل, وہ اس کی کامیابی ہے. ہمارے ایک دوست تھے, میری جاب میں ایشو آ رہا تھا. ظاہر ہے ہر ایک ینگسٹر کو ڈگریز کے بعد جاب میں ایشو آتا ہے. تو وہ جو ایک اسٹرگلنگ پیریڈ تھا, میں اس کو کہوں گا, اس میں مجھے انہوں نے کہا کہ یار تم ایسا کرو کہ تم فیل کرو کہ یو آر اے جاب ہولڈر گائے. تم ڈیلی اٹھو 7 بجے 7:30 بجے, جس طرح سے شفٹ کی ٹائمنگ ہوتی ہیں ویسے تیار ہو, کہیں چلے جاؤ, تو خود کو ایسا فیل کراؤ کہ یہ آل از ویل, سب اوکے ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو انسان کی پاور آف امیجنیشن ہے وہ اس کی کامیابی کا راز ہے. تو یہ اب ہمیں مضبوط رکھنی چاہیے. دوسری بات, تخلیق کاروں کے لیے آج سے کچھ عرصہ پہلے جب ہمارے پاس سوشل میڈیا نہیں تھا تو شعر کو بہت سنبھال کے رکھا جاتا تھا, بہت اس پہ کام کیا جاتا تھا. یعنی جلد بازی میں کسی بھی مصرے کو, کسی بھی جملے کو حرف آخر نہیں سمجھا جاتا تھا, اس میں تبدیلی کے امکانات ہوتے تھے. آج کے دور میں انفارچونیٹلی یہ ہے کہ میں خود پہ ہی امپلیمنٹ کرتا ہوں. ایسا نہیں ہے کہ میں, کیونکہ میں خود ایک ہم عصر شعراء سے مخاطب ہوں تو میں خود کو شامل کرتا ہوں اس میں. ہم یہ کرتے ہیں کہ جو ہی ہمارے پاس مصرع ہوا, ہمارے پاس شعر ہوا, ہم فوراً اس کو پبلک کر دیتے ہیں. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ٹائم دینا چاہیے, اور اس کو جب تک آپ اس کیفیت میں جذب نہیں ہو جاتے تب تک اس کو پبلک نہیں کرنا چاہیے. میں پہلے آپ سے یہ پوچھنا بھی تھا, بالکل شارٹ سا مجھے اس کا جواب بھی دیجیے گا. آپ کی نگاہ میں شعر کیا ہے؟ یہی جو آپ نے بھی مفہوم بتایا, یا اس کے ساتھ کچھ ایڈ بھی کرنا چاہیں گے؟ بس ایک مصرے میں جواب دیتا ہوں. جو کہہ چکا ہوں اسی کے اندر جو ان کہی ہے وہ شاعری ہے. واہ. اور جاتے جاتے ہمیں ایک اور کچھ ویسا ہی جیسا مجھے پسند آیا تھا اسی طرح کا شعر والا ٹائپ. چلیں میں 3 شعر صرف سنا دیتا ہوں کہ چور کا فائدہ چوری میں نہیں رکھوں گا, کچھ بھی اب گھر کی تجوری میں نہیں رکھوں گا. بالکل. مجھ سے بن پائی اگر میری الگ دنیا کبھی, مجھ سے بن پائی اگر میری الگ دنیا کبھی, چاند کا عشق چکوری میں نہیں رکھوں گا. پہلی فرصت میں لگا دوں گا ٹھکانے دل کو, پہلی فرصت میں لگا دوں گا ٹھکانے دل کو, دیر تک لاش کو بوری میں نہیں رکھوں گا. بالکل صحیح, اعلیٰ, زبردست, بہت خوبصورت. اور یہی جذبہ اور یہی انرجی ہونی چاہیے. میں کہتی ہوں یہ صحیح ہے. دکھ اور درد کو اگر آپ الفاظوں میں لپیٹ کے خوبصورت انداز میں بیان کریں تو وہ آپ کو ہمت دے گا. ڈاکٹر صاحب, آپ کے دل کی بات, آپ کی عوام, آپ کا وصیب بتائیں. جی بالکل. میں ایٹ دی اینڈ میرا جو پبلک میسج ہے ٹو مائی نیشن ان پاکستان وہ یہ ہے کہ ایز اے ڈاکٹر, ایز اے میڈیکل اسپیشلسٹ میں ایڈوائز کروں گا کہ ایک چھوٹا سا ایک اندازے کے مطابق آپ اپنا آئیڈیل ویٹ کتنا ہے آپ کی ہائٹ کے مطابق, ایک کیلکولیٹر ہے, آپ گوگل پہ جا سکتے ہیں, انسٹال کر سکتے ہیں. آپ اس میں اپنی ہائٹ ڈالیں اور اپنا ایکوریٹ ویٹ اس کے اندر پٹ کریں, اور ایک BMI کیلکولیٹر ہوتا ہے, BMI باڈی ماس انڈیکس, اس کی ویلیو آپ کے سامنے آ جائے گی, اور اس کی جو نارمل ویلیو ہے وہ ہے 18.5 سے 25 تک. اگر اس کے درمیان آپ فال کریں تو تقریباً آپ آئیڈیل سچویشن میں آپ کا جو ویٹ ہے. اگر 25 سے زیادہ ہے, 30 کے درمیان ہے تو آپ اوور ویٹ کیٹیگری میں آتے ہیں. اگر 30 سے زیادہ ہے اور 35 کے درمیان ہے تو اوبیز کلاس 1 کیٹیگری میں آپ آ گئے. اس کا آپ دوبارہ بھی ہمیں بتا دیں کہ گوگل پہ ہماری یہ کوئی ایپ ہے, یہ کیا ہے؟ آپ نے لکھنا ہے کہ باڈی ماس انڈیکس کیلکولیٹر, BMI کیلکولیٹر. ایک تھوڑی ویسے تو ایبڈومینل سرکمفرنس وغیرہ بھی چیزیں دیکھ سکتے ہیں, وہ تھوڑا سا ٹف ہو جاتا ہے. کیلکولیٹر یہ پہ 2 چیزیں ڈالنی ہیں آپ نے, ہائٹ اینڈ ویٹ. ایج نہیں اس میں ہمیں ریکوائرڈ ہوتی. اب ٹھیک ہے آپ ایج بھی ڈال سکتے ہیں, لیکن یہ 2 چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. اگر آپ اس سے بھی آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا, ٹھیک ہے, یہ سامنے جواب آ جائے گا, آپ کو پتہ لگ جائے گا. if you are obese, if you are overweight, then take it serious. You should
ٹیک این اپوائنٹمنٹ ٹو اینی فزیشین, ٹو اینی اسپیشلسٹ, اور اپنی اسیسمنٹ کروائیں کلینکلی, بیکاز بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہو رہا تھا اس کی باڈی میں بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے, وہ سر کا درد کنسیڈر کر کے پیراسٹامول کی گولی کھا کے اس کو وقتی طور پہ کم کرتے ہیں, لیکن اندر اندر سے ان کا بلڈ پریشر شوٹ ہو. میرے پاس کافی سارے ایسے پیشنٹس آتے ہیں. سر درد ہے, یہ تو میں بھی کہہ کے تھک جاتی ہوں اپنے ہیلتھ پروگرام میں کہ یہ فکرہ ہم بہت عام کر چکے ہیں. سر اس پہ بھی ایڈوائز دیں کہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہر انسان کو اپنے گھر میں اپنے پاس ایک ویٹ مشین رکھنی چاہیے. ایکسیلنٹ, ونڈرفل. میں تو اور بھی چیزیں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ فیملی میں بی پی اپریٹس لازمی ہونا چاہیے. آپ نے ویٹ مشین کا کہا, اٹس ونڈرفل, بیکاز آپ کے سامنے جتنا اچھی آپ کی چیزیں ہوں گی, آپ کی باڈی, آپ کی صحت آپ کے سامنے اتنا اچھی ہوگی. If you will be mentally fit, physically fit, health fit, آپ کی ہر چیز آپ کو خوبصورت لگے گی. اگر آپ مینٹلی, فزیکلی اور آپ کی ہیلتھ بہت ڈسٹرب ہے, آپ کو ہر چیز, خوبصورت چیز بھی آپ کو ڈسٹرب لگے گی. تو اسی لیے کہتے ہیں ہیلتھ از ویلتھ. سر بہت خوبصورت میسج. سر کیا آکھے سو تساں اپنے دل دی گل اپنی عوام کو کیا آکھنا چاہ سو؟ مسیح کی روح دی غذا ہے جی, یہ کو سنی کرو, ساریاں بیماریاں ہی ختم. واہ خوبصورت گل, سمپل تے خوبصورت. ناظرین میری گل تواڈے نال وہ گل جتوں شروع کیتا کہ اپنے آپ کو تساں ایک شے تو سیف کرو, وہ ہے ایموشنل. جتنے بھی تساں اپنے آپ کو ایموشنل ڈسٹرب کرے سو نا, تساں ہر شے تو رہ وے سو. تساں اپنی کامیابی, تساں روزمرہ دی زندگی, تساں ہر مقام سے میرے حساب تو ڈاکٹر بھی ایویں آدن کہ تاکو اگر انرجی چاہیے, اسٹرینتھ چاہیے, زندگی دے وچ کوئی مقام چاہیے, ایموشنل اپنے آپ کو مت کرو, ایک لمٹ رکھو. ایک کوئی بیاہ کہہ نہیں کریں دا, یہ تساں آپ کریں دے وے. تساں اپنے اتنے خود کنٹرول رکھ سکتے وے, تے اپنے اتنے کنٹرول رکھو. تے ہون میں کو دے سو اجازت, کل ول ملسوں, لیکن ونجن تو پہلے ایک اور سونا جہا گیت, تو تساں گیت کو انجوائے کرو, اساں کل ول ملسوں. اللہ حافظ.
दा सलारा है दित्ती ढोल निशानी सारे रंग दा सलारा है दित्ती ढोल निशानी Salam